أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين میرے محترم دوستوں اور بزرگوں، اللہ جل جلالہ و منع والہ نے جتنا کلمہ پڑھنے والے ہیں ان کی پوری جان اور پورا مال خرید لیا ہے اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ جنت دیں گے. ہماری جان، ہمارا مال ہم اللہ کو بیچ چکے ہیں. اور دیکھو میرے محترم دوستو، اس جان اور مال کو لگا کر ہم دنیا کی جو میٹریل تیار کرتے ہیں، یہ ساری میٹریل بالکل فانی ہے. دنیا کی پوری زندگی کو اللہ دھوکے کا سامان کہتے ہیں. دنیا کی پوری زندگی یہ دھوکے کا سامان ہے، اور اصل زندگی آخرت کی ہے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. زندگی بسر کرنے کی لائنیں دو ہیں، ایک لائن اعمال والی اور دوسری لائن چیزوں والی. اعمال والی لائن مرنے کے بعد بھی باقی رہے گی، اس کا نفع یا نقصان. اعمال والی لائن کا نفع یا نقصان مرنے کے بعد بھی باقی رہے گا، اور چیزوں والی لائن کا نفع یا نقصان جو ہے یہ موت تک ہے، اس کے آگے نہیں چلتا. میں نہیں کہتا کہ چیزوں والی لائن میں نفع نہیں ہے، چیزوں والی لائن میں بھی نفع ہے، لیکن اعمال والی لائن خدا کی بتائی ہوئی ہے، اور چیزوں والی لائن کا انسان تجربہ کرتا ہے، اور انسان کے تجربے کے کبھی خلاف بھی ہوتا ہے. اور اللہ کی جو بتائی ہوئی لائن ہے، اس میں اللہ کے وعدے کے خلاف نہیں ہوتا. اعمال سے زندگیوں کا بننا یہ خدا کا وعدہ ہے، اور چیزوں سے زندگیوں کا بننا یہ انسان کا تجربہ ہے. اس کے خلاف بھی ہوتا ہے، کبھی چیزوں سے زندگی بنتی ہے، کبھی بگڑتی ہے.
اور اعمال کے اندر زندگیوں کا بننا طے، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے، جس عمل پر اللہ کا جو وعدہ ہے پورا ہوگا، یہ طے ہے. مثلا نماز پر اللہ کا وعدہ کامیابی کا، دعا پر اللہ کا وعدہ قبولیت کا، ذکر پر اللہ کا وعدہ اطمینان کا. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، ذکر پر اطمینان کا وعدہ. ادعونی استجب لکم، دعا مانگو میں قبول کروں گا. قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، نماز کے اوپر کامیابی کا وعدہ. اسی طرح ہر عمل پر اللہ کے وعدے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وعدے ہیں. مثلا دعا کی قبولی، قرضے کی ادائیگی کی دعا پر قرضے کا ادا ہونا، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، جب یہ دعا آدمی پڑھے گا تو قرضہ اس کا ادا ہوگا. یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ہر عمل پر کوئی وعدہ ہے اور برے عمل پر کوئی دھمکی ہے. مثلا زکات کو ادا نہیں کرو گے تو بارش رکے گی، یہ دھمکی ہے. اسی طرح میری امت جب آپس میں ایک دوسرے کو برا بھلا کہے گی اور گالم گلوچ کرے گی تو اللہ کی نظروں سے گر جائے گی. وَإِذَا تَصَابَّتْ أُمَّتِي سَقَطَتْ مِنْ عَيْنِ اللَّهِ، اور جب بھلی باتوں کا پھیلانا بری باتوں سے روکنا چھوڑ دے گی تو وحی کی برکتوں سے محروم ہو جائے گی. وَإِذَا تَرَكَتِ الْأَمْرَ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّهْيَ عَنِ الْمُنكَرِ حُرِمَتْ بَرَكَةُ الْوَحْيِ. اور ایک بات فرمائی، ویزا عظمت امت دنیا نزیات منہا حیبت الاسلام، جب میری امت دنیا کو بڑی چیز سمجھنے لگے گی تو اسلام کی حیبت اس کے دل سے نکل جائے گی. تو برے عمل پر دھمکیاں ہیں، بھلے عمل پر وعدے ہیں، اور یہ بالکل پکی بات ہے. ہر عمل پر ایک آدمی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت پہ آیا، اس نے کہا حضرت میں تنگ دست ہوں. فرمایا شادی کر لے، تنگ دستی کا علاج شادی کر لے. اب دیکھیے اللہ کے پیارے نبی یہ بات ہے، چاہے دکھائی دیوے نہ دیوے، سمجھ میں آوے نہ آوے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان کبھی غلط نہیں بولتی، جو بات زبان سے نکلی بالکل پکی. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، ہر بات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو بولتے ہیں اپنی طرف سے نہیں بولتے، یہ اللہ کی وحی ہوتی ہے. فرمایا شادی کر لی، تیری تنگ دستی دور ہو جائے گی. حالانکہ آدمی ظاہر میں کیا دیکھتا ہے کہ شادی کرنے سے ڈبل خرچہ ہو جائے گا، بیوی کا بھی، پھر اولاد ہوئی تو پھر خرچہ اور بڑھے گا. لیکن اللہ کے پیارے نبی کیا کہتے، شادی کر لے تو تیری تنگی دور ہو جائے گی. وان کے الایام، غیر شادی شدہ کی شادیاں کر لو. یہ اللہ تعالیٰ بھی فرما رہے، یکون فقراء یغنیہم اللہ من فضلہ، اگر وہ شادی کرنے والا تنگ دست ہوگا تو اللہ اپنے فضل سے اس کی تنگی دور کر دے گا. یہ قرآن میں اللہ کا وعدہ، اور حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو ہر عمل پر کوئی وعدہ ہے اور پکی بات ہے، اللہ رسول کا وعدہ بالکل پکا.
لیکن آپ لوگوں کو ذرا دل میں کھٹک ہو رہی ہوگی کہ بہت سی مرتبہ تنگ دست لڑکے سے شادی کی اور 20 سال ہو گئے لڑکی پریشان ہے. دل میں کھٹک ہو رہی ہوگی کہ 10 مہینے سے قرضے کی ادائیگی کی دعا پڑھتا ہوں لیکن میرا قرضہ ادا نہیں ہو رہا بلکہ بڑھ رہا ہے. دل میں کھٹک ہو رہی ہوگی کہ میں دعا مانگتا ہوں لیکن میری دعا جو ہے قبول نہیں ہوتی. یہ اللہ کا وعدہ ہے لیکن یہاں پر آدمی دیکھتا ہے کہ وہ کام نہیں بن رہا. اس کی کیا وجہ وہ سمجھ لو. اللہ کا وعدہ جو اعمال پر ہے وہ جاندار عمل پر ہے, بے جان عمل پر نہیں. اس ذہن میں لے لو, اللہ کا وعدہ جاندار عمل پر ہے, بے جان عمل پر نہیں. اور دنیا میں بھی دیکھ لو, بھینس سے دودھ کا ملنا, گھی کا ملنا اور نسل کا چلنا یہ کب ہوگا؟ جب جاندار بھینس ہو. اور اگر بے جان بھینس ہو مری ہوئی تو پورا بدن موجود, تھن بھی موجود, لیکن دودھ نہیں ملتا. اس لیے اعمال پر جو اللہ کے وعدے ہیں یہ اس وقت ہیں جب وہ اعمال جاندار ہوں. نماز جاندار ہو تو کامیابی طے, دعا جاندار ہو تو قبولیت طے, ذکر اگر جاندار ہے تو اطمینان کا ملنا طے, اور اگر قرضے کی کچھ باتیں آ گئیں تو وہ عمل جاندار. پھر اس عمل پر وہ ہوگا جو اللہ کا وعدہ. اللہ کہتے ہیں تنصر اللہ ینصرکم, اگر تم دین کا کام کرو گے تو میں تمہاری مدد کروں گا. تو دین کا کام کرے گا آدمی تو مدد اللہ کی آنی طے, لیکن کب؟ جب دین کا کام جاندار ہو رہا ہو تو مدد آئی, بدر میں آئی, قادسیہ اور یرموک میں آئی. عمل جاندار بنے تو بنی اسرائیل پر مدد آئی. جہاں عمل جاندار بنیں گے مدد آئے گی. حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کے عمل جاندار بنے, مدد آ گئی. عمل جاندار بنے, مدد کا آنا طے. اور عمل جاندار بنتا ہے مجاہدے سے. 5 باتیں مجاہدہ کر کے عمل میں چالو کر دے. وہ 5 باتیں میں آپ کو گنا دوں, دھیان سے سن لینا. 5 باتیں صحیح ہو جائیں وہ گن لو اچھی طرح. 1 تو یقین کا صحیح ہونا, دوسرے جذبے کا صحیح ہونا, تیسرے طریقے کا صحیح ہونا, چوتھے دھیان کا صحیح ہونا, اور 5ویں نیت کا صحیح ہونا. یہ 5 باتیں ہوں گی جس عمل میں تو وہ عمل جاندار بنے گا. اور پہلے یہ 5 باتیں نماز میں لانی ہیں تاکہ نماز جاندار بنے. اور نماز جاندار بنی تو پھر یہی 5 باتیں کاروبار میں لے آؤ, پھر یہی 5 باتیں شادی میں لے آؤ. سارے عملوں میں یہ 5 باتیں لے آؤ. پہلے نماز میں لانی ہے, پھر ایک مرتبہ گنا دوں. یقین کا صحیح ہونا پہلی چیز, اس کا نام ہے ایمان کی طاقت. اور اس کے اندر 2 کام کرنے پڑیں گے, اللہ کے یقین کا لانا اور مخلوقات کے یقین کا نکالنا. ملک مال کا یقین نکالنا, کاروبار کا اور گھر کا یقین نکالنا. کاروبار کا اور گھر کا بالکل یا چھوڑنا نہیں, کاروبار اور گھر کا یقین نکالنا. دعوت کے کام میں جب نکل گئے
तो कारोबार और घर छूटा उस वक्त भी यकीन निकला हुआ हो, और जब कारोबार और घर में लग रहे हो तो भी कारोबार और घर का यकीन निकल चुका हो, अल्लाह का यकीन हो, ये पहली बात है। इसका नाम है ईमान की ताकत, इसका नाम है यकीन का सही होना। और दूसरी बात क्या है? जज्बे का सही होना। हर अमल में जज्बा सही हो, क्या मतलब? उस अमल पर अल्लाह का जो वादा है उस वादे की उम्मीद बांधकर उस अमल को शौक से करे। जो अमल करे इस पर खुदा का वादा क्या है उसकी उम्मीद बांधे और फिर शौक से अमल करे, यह है जज्बा सही होना। इसको हदीस में एहतिसाब कहते हैं, ईमान व एहतिसाबन, यानी हिसाब लगाना कि ये जो मैंने अमल किया तो इस पर क्या मिलेगा। आदमी हिसाब लगाता है, ये चीज पैदा होगी तो आदमी शौक से अमल करेगा, नमाज भी शौक से पढ़ेगा, दावत का काम भी शौक से करेगा। ये दूसरी बात। तीसरी बात, तरीका सही हो, यानी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका हो उस अमल में, अपना तरीका न हो। और ये चीज बगैर इल्म के नहीं मिलेगी, तो तीसरी चीज जो है वो इल्म है। और चौथी चीज जो है वो ध्यान का सही होना, यानी अल्लाह का ध्यान हो, जो अमल करे उसमें ध्यान अल्लाह का हो, इधर उधर ध्यान न हो। इसको हदीस में और कुरान में एहसान कहते हैं, जो हदीस जिब्रील में है। और पांचवी बात, नियत का सही होना, यानी अल्लाह को राजी करने की नियत हो, दुनिया की नियत न हो। इसका नाम है इखलास। तो पांच बातें हर अमल में आवें, एक तो यकीन सही हो, ईमान की ताकत, एक जज्बा सही हो तो आदमी उम्मीद बांधे और शौक से अमल करे, तरीका सही हो यानी रसूल करीम सलम का तरीका हो, वो सीखे बगैर नहीं आएगा। और चौथी चीज, ध्यान सही हो यानी अल्लाह का ध्यान हो, इधर उधर ध्यान न जाए। और पांचवी बात, नियत सही हो, अल्लाह को राजी करने की नियत हो। और ये पांचों बातें पहले नमाज में लावे। लेकिन एक छठी बात भी याद रखनी पड़ेगी, इन पांच बातों से तो अमल बनेगा, लेकिन छठी एक बात मैं और बताऊंगा, वो अगर करोगे तो ये अमल महफूज रहेगा। और छठी बात क्या है? हुकूकुल इबाद की अदायगी, लोगों का जो हक है वो अदा करना, जिसका जो हक है वो अदा करे। अगर हक अदा न किया तो पांच बातों से बना बनाया अमल उसके पास चला जाएगा जिसका हक दबा, तो आदमी के पास कुछ नहीं रहा, तो फिर उसकी असर कैसे जाहिर होगा। इसलिए छठी बात है, जिसका हक है वो अदा कर दे, जमीन दबाई दे दे, पैसा चुराया वापस कर दे, गीबत की तो माफी मांग ले। हक अदा करने के बाद और ज्यादा देगा तो फिर ये अखलाक में आ जाएगा, ये इकराम मुस्लिम में आ जाएगा। लेकिन हक का अदा करना पहला दर्जा है। ये पांच बातें भूल मत जाना। फिर ये पांच बातें पैदा कैसे हों ये भी मैं बता दूं। यकीन के सही होने में दो काम करने होंगे, एक तो अल्लाह का यकीन लाना और कारोबार का और घर का यकीन निकालना। अल्लाह दिखाई नहीं देते, उनका यकीन खुद नहीं आएगा, लाना पड़ेगा। और चीजें दिखाई देती हैं, उनका यकीन खुद आता है, उसे निकालना पड़ेगा। अल्लाह का यकीन लाने की तरीका क्या है?
بار بار اللہ کا بولنا اور بار بار اللہ کا سننا, جس کا نام ہے دعوت کی فضا, جتنی بنائیں گے اتنا اللہ کا یقین آئے گا. اور کاروبار کا اور گھر کا اور میٹیریل کا یقین نکلے گا کیسے؟ وہ نکلے گا قربانی سے. جتنی قربانی دو گے تو مخلوق کا یقین نکلتا جائے گا. جتنا مخلوق کا یقین نکلے گا اور اللہ کا یقین آئے گا تو ایمان میں طاقت آ جائے گی. پھر ایمان کی طاقت سے عمل جاندار بنے گا. اور جہاں غیر کی طرف نگاہ گئی تو فوراً اللہ کی مدد ہٹی. احد میں یہی ہوا, حنین میں یہی ہوا, بدر میں مدد آئی. کیوں؟ وہاں نگاہ اللہ پر تھی, باوجود کہ جو سامنے اللہ کے دشمن تھے, خراب لوگ, مکے کے بے ایمان, ان کے پاس پوری تیاری تھی, سامان بھی تھا, تعداد بھی تھی, ڈول بازوں کے ساتھ فخر کے ساتھ آئے ہوئے تھے. اللہ تعالیٰ خراب لوگوں کو ذرا خوب کودنے دیتا ہے, خوب کودتے ہوئے آ رہے تھے. اور یہاں جو ایمان والے تھے نا, کلمے والے, اللہ تعالیٰ نے ان کے پاس بے کسی اور بے بسی ڈال دی. کچھ ان کے پاس سامان نہیں تھا, بہت تھوڑا, تعداد بھی 300 سے کچھ اوپر. لیکن ان کی نگاہ جو تھی وہ اللہ پر تھی, اس لیے یہ لوگ اللہ کے سامنے گڑ گڑاتے تھے. جب آدمی کی نگاہ اللہ پر ہوتی ہے تو آدمی اللہ کے سامنے جب حالات آتے ہیں تو گڑ گڑاتا ہے. تو انہوں نے گڑ گڑانا شروع کیا. اذ تستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین. یاد کرو بدر کے دن کو کہ جب تم لوگ گڑ گڑا رہے تھے. کیوں گڑ گڑا رہے تھے؟ کہ اللہ میاں سامنے تو 1000 اور ہم ہیں 300 سے کچھ زیادہ, وہ تو ہم سے 300 گنا زیادہ, بہت گڑ گڑائے. تو اللہ نے کہا چلو میں بھی 1000 فرشتہ بھیجتا ہوں. اگر وہ 1000 ہیں تو میں بھی 1000 فرشتہ بھیجتا ہوں. پھر ان کے دل میں خیال آیا گا اللہ میاں وہ تو ہم سے 3 گنا تھے. تو اللہ نے کہا چلو میں 3000 فرشتے بھیجتا ہوں. پھر خیال آیا کہ وہ جو بے ایمان ہیں ان کے تو ساتھ دینے کے لیے کچھ اور لوگ بھی آ رہے ہیں. تو اللہ نے کہا گھبرا دے کیا کہ میں 5000 فرشتے بھیجتا ہوں. یہ ہے اللہ کی مدد, نگاہ اللہ پر. اور احد میں کیا ہوا؟ احد میں یہ ہوا کہ بات مانی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور ایک جگہ پر 50 آدمی ٹھہر گئے اترنا مت یہاں سے, اور نیچے سارا کام شروع ہوا. جو خراب لوگ تھے وہ بھاگنے لگے. خراب لوگ جو تھے نا ڈرپوک, جو خراب لوگ ہوتے ہیں وہ ڈرپوک بہت ہوتے ہیں. جو اللہ سے نہیں ڈرتے وہ ہر ایک سے ڈرتے. جن کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں تو وہ ہر ایک سے ڈریں گے. تو ڈرپوک لوگ جو تھے نا, خراب لوگ, بے ایمان, وہ بھاگنے لگے. تو ان کا مال حلال تھا ان کے لیے, ایمان والوں کے لیے اللہ نے حلال کر دیا غنیمت کا مال. تو وہ سمیٹنے لگے نیچے والے. اوپر ٹیکری پر جو کھڑے تھے انہوں نے دیکھا کہ اب کام تو برا ہو گیا اپنا, نیچے اللہ کا فضل ہو گیا رہا ہے. تو انہوں نے اترنا چاہا, امیر صاحب نے روک دیا.
کہ بھائی حکم اللہ کے پیارے نبی کا یہ ہے کہ ہم ٹھہرے. وہ سمجھے کہ بھائی ٹھہرے کام ہو گیا، اب کھڑے کھڑے کیا کرنا، نیچے اترنا اور کچھ کام کرنا چاہیے. نیت پہ کوئی فطور نہیں، لیکن نگاہ چلی گئی دنیا کی طرف اور مال کی طرف. اگرچہ وہ مال ملتا تو اس سے وہ دین کا ہی کام کرتے، لیکن چونکہ شان بہت بڑی تھی صحابہ کی، بس اتنا جو ہوا اور نیچے اترے تو اللہ میاں کی جو مدد تھی وہ آسمان اوپر چلی گئی واپس. اب جو مدد آسمان پر چلی گئی تو سارا معاملہ الٹ پلٹ ہو گیا. قیامت تک اللہ میاں نے یہ بات بتائی، سمجھائی کہ جب نگاہ دوسری جگہ ہو جائے گی اللہ کے علاوہ تو آئی ہوائی مدد اٹھ جائے. بدر کے اندر بتایا کہ مدد آتی کیسے ہے، احد میں بتایا کہ مدد جاتی کیسے ہے آئی ہوئی، اور حنین میں بتایا کہ مدد رکتی کیسے ہے، اور یہ قیامت تک کے لیے بتا دیا اللہ میاں نے. آج ہم بھی اگر مدد لانا چاہیں تو بدر والے تین کام کریں. بدر میں تین کام کیے صحابہ نے جس پر مدد آئی، وہ تین کام ہم کریں تو مدد آ جائے گی. پہلا کام کیا؟ تقویٰ. دوسرا کام صبر، اور تیسرا کام اللہ کے سامنے گڑ گڑانا. بس یہ تین کام جب آدمیوں میں آئیں گے، ایمان والوں میں، تو اللہ کی مدد آ جائے گی. بلا ان تصبروا وتتقوا وَيَأْتُوكُم مِّن فَوْرِهِمْ هَٰذَا يُمْدِدْكُمْ رَبُّكُم بِخَمْسَةِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُسَوِّمِينَ. اگر تم صبر کرو گے اور اگر تمہارے اندر تقویٰ ہوگا تو اللہ مدد کرے گا. اور صبر کے کیا معنی؟ صبر کے یہ معنی ہے کہ جب تکلیف والے حال آئیں اس کو جھیل کر حکم خدا کا پورا کرنا، یہ ہے صبر. اس کے اندر اللہ کی رحمت چھپی ہوئی ہوتی ہے صبر پر. لیکن صبر کے معنی سمجھو، صبر کے معنی کیا؟ جب کوئی تکلیف والا حال آئے تو اس کو برداشت کرنا اور حکم خدا کا پورا کرنا، یہ ہے صبر. خالی برداشت کرنے کا نام صبر نہیں، تکلیف کو خالی برداشت کرے اس کا نام صبر نہیں، بلکہ اس کے ساتھ حکم بھی پورا کرے تب بنے گا صبر. ورنہ ڈاکو کو پولیس والے زور سے مارتے ہیں اور برداشت کرتا ہے، تو اس کا نام صبر نہیں، یہ صبر نہیں. آپ ڈاکو سے نہیں کہتے کہ ان اللہ مع الصابرین، صبر کر اللہ تیرے ساتھ ہے، نہیں کہہ سکتے. صبر کب بنے گا؟ جب خوب تکلیف والا حال آیا ایمان والے پر اور اس نے برداشت کیا اور اس موقع پر حکم خدا کا کیا ہے وہ پورا کر دیا، یہ ہے صبر. اور تقویٰ کیا ہے؟ تقویٰ کے معنی اللہ سے ڈرنا جس پر اللہ کی مدد آتی ہے. اور اللہ سے ڈرنے کی علامت کیا، نشانی کیا؟ اللہ سے ڈرنے کی نشانی یہ ہے کہ وہ آدمی پھر شریعت کے خلاف زندگی بسر نہیں کرے گا جس میں اللہ کا تقویٰ ہوگا اور اللہ کا ڈر ہوگا. جو آدمی حکومت سے ڈرے گا حکومت کے قانون کو نہیں توڑے گا، کہ حکومت کی طاقت بڑی ہے. تو جو آدمی اللہ سے ڈرے گا تو پھر وہ اللہ کے قانون کو نہیں توڑے گا، وہ حکم پورا کرے گا، وہ نماز پڑھے گا، روزہ رکھے گا، زکات دے گا، حج کرے گا، چوری سے بچے گا، ڈکیتی سے بچے گا، دھوکہ نہیں دے گا، غبن نہیں کرے گا، خیانت نہیں کرے گا. جو اللہ سے ڈرے گا وہ اللہ کی بڑائی دل میں اترنی چاہیے تو اللہ سے ڈرے گا.
جو آدمی اللہ کو بڑا جانتا ہے تو وہ آدمی پھر اللہ کی بات بھی مانتا ہے. اللہ کو بڑا جاننا, جس کو بڑا جانتا ہے اس سے آدمی ڈرتا ہے. آج آدمی حکومت کی طاقت کو جانتا ہے اس سے ڈرتا ہے, اور احکم الحاکمین کی طاقت کو نہیں جانتا تو اس سے نہیں ڈرتا. سیدھی سیدھی بات, اس لیے حکومت کا قانون نہیں توڑتا اور اللہ کا قانون توڑتا ہے. جب آدمی چھوٹی طاقت کو جانے گا تو چھوٹی طاقت سے ڈرے گا, اور بڑی طاقت کو جب نہیں جانے گا تو پھر بڑی طاقت سے نہیں ڈرے گا. اس کی مثال سمجھ رہے, بڑی عجیب مثال. آپ اپنے گھر پر ہیں, نیچے ایک 6 سال کا لڑکا شور مچا رہا ہے. آپ نے کہا چلا جانا سونے دے, نہیں جاتا. آپ نے کہا میں پولیس کمشنر کو بلاتا ہوں. وہ پستول لے کر آ رہا ہے, وہ آ گیا. دیکھیں پولیس کمشنر ہے, پستول ہے, لیکن بچہ نہیں ڈرتا. کیوں نہیں ڈرتا؟ اس لیے پولیس کمشنر کو جانتا نہیں, یہ ڈرتا بھی نہیں. پولیس کمشنر کے پاس جا کر اس کی پستول سے کھیلے گا, وہ جانتا نہیں. لیکن اسی بچے سے کہہ دو کہ میں تیری ماں کو بلاتا ہوں. ماں آ گئی 100 قدم کے فاصلے پر, اور اس نے ایک تماچا دکھایا, اس سے ڈر گیا. اب مستی نہیں کرتا. حالانکہ ماں کی طاقت اور تماچے کی طاقت چھوٹی, پولیس کمشنر اور پستول کی طاقت بڑی. چھوٹی طاقت سے ڈرا, بڑی طاقت سے نہیں ڈرا, کیونکہ چھوٹی طاقت کو جانتا ہے, بڑی طاقت کو نہیں جانتا. بس اسی طرح آج کل کا انسان چھوٹی طاقتوں کو جانتا ہے, بڑی طاقت کو نہیں جانتا, اس لیے چھوٹی طاقتوں سے یہ ڈرتا ہے. حکومت کی طاقت سے ڈرے گا, اگر کوئی ڈنڈا بتائے تو اس سے ڈرے گا, اگر کوئی پستول بتائے تو اس سے ڈرے گا. اور بڑی طاقت جو اللہ کی ہے, جس نے زمین آسمان چاند سورج بنایا, اس کی طاقت کو یہ نہیں جانتا, لہذا یہ اس سے نہیں ڈرتا, اس لیے اللہ کے قانون کو توڑتا ہے. تو یہ اللہ کا ڈر کیسے پیدا ہو؟ بار بار اللہ کی طاقت کا بولنا اور بار بار اللہ کی طاقت کا سننا. جب یہ ہوگا تو اللہ کا ڈر پیدا ہوگا, تو پھر یہ آدمی شریعت کے مطابق زندگی بسر کرے گا. ان دو باتوں سے مدد آتی ہے, صبر اور تقوی. صبر کے معنی تکلیف والے حالات کو جھیلنا اور حکم پورا کرنا, اور تقوی کے معنی اللہ سے اتنا ڈرنا کہ آدمی شریعت کے مطابق ہو جائے. دو باتیں بدر میں, دو باتیں بلا ان تصویروں و تتقو, اور تیسری بات اس تستغیثون ربکم, اللہ کے سامنے گڑ گڑانا, بل بلانا, تل بلانا, تسمسانا, آنسو بہانا, آہیں بھرنا, رونا. جب یہ بات آ گئی تینوں, اللہ کی مدد آ گئی. حالانکہ سامان بھی تھوڑا, تعداد بھی تھوڑی, لیکن مدد اللہ کی آ گئی. تو وہ جو خراب لوگ تھے نا, ان میں سے 70 زہریلے پھوڑے, ان کا تو آپریشن ہو گیا, ختم ہو گئے وہ تو 70 70. اور 70 جو خراب لوگ تھے وہ پکڑے گئے, وہ اللہ کی مدد آ گئی. اور باقی جو تھے ان کے دلوں پر روک پڑ گیا, وہ سارے سارے بھاگ گئے. قیامت تک یہ ہوگا, اگر جماعتوں میں پھر پھر کر صبر سیکھ لیا اور تقوی سیکھ لیا اور اللہ کے سامنے گڑ گڑانا اور بل بلانا سیکھ لیا, تو انشاءاللہ
مدد الہی سے ہمارے کام بنیں گے، غیبی مدد سے کام بنیں گے۔ یہ تین باتیں ذہن میں لے لو، صبر، تقوی اور گڑگڑانا۔ مدد آ گئی تو واپس کیسے چلی جاتی ہے، یہ احد کے اندر بتایا۔ اللہ میاں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کو اور خلفائے راشدین کے دور کو نمونہ بنایا ہے قیامت تک کے لیے۔ جو حالات آئیں تو اس میں دیکھنا پڑے گا کہ ان حالات میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا اور یہ حالات کیوں آتے ہیں، کیا وجہ ہے۔ احد کے اندر اللہ کی آئی ابائی مدد اٹھ گئی، پہلے مدد آئی لیکن درمیان میں ٹیمپریری طور پر مدد اٹھ گئی، ٹیمپریری طور پر اور ظاہر میں، ٹیمپریری اور ظاہر کے اندر مدد اٹھ گئی۔ وہ کیوں اٹھی؟ اللہ نے چار باتیں بتائیں، جب یہ چار باتیں ہوں گی تو مدد آئی ہوئی اٹھ جائے گی قیامت تک کے لیے۔ یہ بات بتا دی اللہ نے۔ اللہ نے بتایا بدر کے بارے میں کیا بتایا؟ وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔ ٹھیک پڑھو بھائی، تم بے سر و سامان تھے اور بدر میں مدد ہو گئی تین باتوں سے، صبر، تقوی اور گڑگڑانا۔ اور احد میں بھی اللہ کہتا مدد تو آ گئی، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے مدد کا دین کا کام کرنے والوں کے ساتھ، تو احد میں بھی مدد آ گئی۔ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعَدَهُ اِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ، اللہ نے اپنا وعدہ سچا کر دکھایا احد میں، جبکہ تم لوگ زہریلے پھوڑوں کا آپریشن کرتے ہوئے جا رہے تھے، خراب لوگوں کا، لیکن تمہارے اندر چار باتیں پیدا ہو گئیں تو اس لیے مدد اٹھ گئی۔ ان چار باتوں میں ایک بات دنیا کی طرف ارادہ کرنا، وہ جو مال غنیمت تھا اس کی طرف نگاہ کا جانا، تو اس سے بھی تین باتیں پیدا ہو گئیں۔ ایک تو رائے میں کمزوری آ گئی، امیر کہتا رکے رہو اور یہ کہتے کہ بھائی اب رکنے کا کوئی کام نہیں، نیچے اتر کے کام کریں ہم، تو رائے میں کمزوری آ جاتی ہے جب انسان کی نگاہ دنیا کی طرف چلی جائے۔ اور دوسری بات آپس میں کشاکش ہو گئی، یہ کچھ کہہ رہا یہ کچھ کہہ رہا۔ اور تیسری بات جب نگاہ دنیا کی طرف جاتی ہے تو پھر آدمی بات نہیں مانتا، ایک بات پیدا ہوئی تو اس سے تین باتیں پیدا ہوں، تو مدد اللہ کی اٹھ گئی۔ اس کو اللہ کہتے ہیں حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر واسیتم من بعد ما اراکم ما تحبون۔ یہاں تک کہ مدد تو آ چکی تھی احد میں، لیکن حتی اذا فشلتم جب تم رائے کے اندر کمزور پڑ گئے، وتنازعتم فی الامر اور معاملے میں آپس میں تمہارے کشاکش ہو گئی، واسیتم اور تم نے بات نہیں مانی، من بعد ما اراکم ما تحبون، حالانکہ اللہ نے تم کو غلبہ دکھا دیا جو تمہیں پسند تھا، لیکن تم نے بات نہیں مانی اور آپس میں کشاکش کر دی اور رائے کے اندر کمزور پڑ گئے۔ اور یہ کیوں ہوا؟ منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الآخرہ، تم میں سے کچھ لوگوں کا ارادہ دنیا کا ہو گیا،
اگر جو وہ حرام نہیں تھا تو دنیا لے کے دین پر ہی لگانی تھی. اور تم میں سے بعضے وہ تھے کہ جن کا ارادہ آخرت کا تھا, سب ایسے نہیں تھے, کچھ تھے. تو اللہ نے کیا کیا, منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الاخرہ ثم صرفکم عنہم. تو اللہ نے کیا کیا, اے ان غلبتہم, جو تم لوگ جیت رہے تھے نا تو اس سے اللہ میاں نے پانسا پلٹ دیا, اور بجائے جیتنے کے ٹیمپریری ہارنا ہو گیا, رخ بدل گیا. اور یہ کیوں کیا اللہ نے, لیا بتا لیا کم, تاکہ اللہ تمہارا امتحان لے کہ جب حالات بدل گئے اور تکلیف آ گئی اور مدد تھوڑے وقت کے لیے بطور مصلحت کے اٹھ گئی تو اس میں اللہ تمہارا امتحان لے رہا تھا کہ ایسے موقع پر تم کیا کرتے ہو. قیامت تک کے لیے اصول سب کو معلوم ہو گئے, چار باتیں ہوں گی تو مدد اللہ کی اٹھ جاتی ہے. ایک تو دنیا کی طرف نکاح کا جانا, ایک طرف رائے میں کمزوری, ایک طرف آپس کی کشاکش, اور ایک طرف بات کا نہ ماننا, تو مدد اٹھ گئی. لیکن اب صحابہ کے مدد اٹھی اور یہ چند باتیں آ گئیں تو قیامت چودہویں اور پندرہویں صدی کے لوگ صحابہ کی شان میں گستاخیاں کریں گے. تو اللہ میاں نے یوں کہہ دیا کہ یہ چور خوب تھا اور روحانی طاقت بھی تھی, نبیوں کے سردار ساتھ میں, صدیق اور فاروق کی طاقت ساتھ میں, سارا معاملہ ریگولر ایمان والوں کے پاس, اور وہ جو بغیر ایمان والے ان کی تعداد بھی تھوڑی اور سامان بھی تھوڑا. لیکن یہ جو دین کے کام کرنے والے تھے نا, ان میں سے کچھ لوگوں کے دل میں یہ خیال آ گیا کہ بدر میں تو ہم 300 اور ہمارے دشمن ہم سے 3 گنا, اور یہاں پر دشمن 1/3 اور ہم 3 گنا زیادہ, تو بدر میں جیتے تو یہاں کیوں نہیں جیتیں گے. بس یہ خیال آ گیا, نگاہ اللہ سے ہٹ گئی اور نگاہ اپنی میجوریٹی پر آ گئی, نگاہ اپنی میجوریٹی پر آ گئی کہ ہم ہیں میجوریٹی میں اور وہ ہو گئے مائنوریٹی میں. بس یہ بات خیال پیدا ہوا تو اللہ میاں نے بتایا کہ اچھی بات ہے, تمہاری طاقت اور تمہاری تعداد کے ذریعے تم جیت کے بتا دو, میں مدد کو اوپر روک لیتا ہوں. مدد اللہ نے اوپر روک دی. جب مدد اوپر رک گئی نا اللہ کی, تو یہ جو 12,000 تھے نا, 12,000 ان کے اوپر روک پڑ گیا. حالانکہ ایمان والے ہیں, حالانکہ اللہ والے ہیں, لیکن اللہ والوں کی نگاہ اللہ سے ہٹ کر اپنے اوپر آنے لگی, طاقت پر اور تعداد پر آ گئی. کچھ کی ایک چند کی سب کی نہیں, ان پر روک پڑ گیا. اب ان 12,000 نے بھاگنا شروع کیا سوائے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور سوائے چند ساتھیوں کے, سب پر روک پڑا, سب بھاگ گئے. پھر یہاں پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زور سے آواز لگائی اور حضرت عباس سے آواز لگائی. حضور کی آواز کیا تھی, ان النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب, میں اللہ کا نبی ہوں, جھوٹی بات نہیں, اور میں عبد المطلب جیسے بہادر کی اولاد میں ہوں. زور کی آواز لگائی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور یہاں پہ حضرت عباس نے آواز لگائی, یا لال انصار, ارے دین کے کام کرنے والوں کہاں جا رہے. تب بھی روب اتنا تھا کہ بھاگ رہے, تھوڑے سے آدمی آ گئے,
100 के लगभग हो गए यहाँ, लेकिन वहां 4,000 और भागने वाले 12,000 और यहाँ तकरीबन 100। लेकिन इन छोड़ों सौ ने जो हुजूर के साथ, इनका अल्लाह भी यहाँ समझ में आ गई बात, तादाद से कुछ नहीं होता, ताकत से कुछ नहीं होता, कैपिटल से कुछ नहीं होता, पावर से कुछ नहीं होता, माइजोरिटी से कुछ नहीं होता, करने वाले तो आप हैं। जिससे मदद, जिसके साथ आपकी मदद होगी उसका अंजाम ठीक होगा। जब ये जहन में आ गया तो फिर अल्लाह ताला ने आसमानी मदद उतारी और अल्लाह ताला ने मैदान को हाथ में दे दिया हुनैन के अंदर। इसको अल्लाह ताला कहते हैं, लकद नसरकुमुल्लाहु फी मवातिन कसीरतिन व यौम हुनैन इज आजबतकुम कसरतकुम फलम तुग्नि अनकुम शैयं व बाकत अलैकुमुल अर्दु बिमा रहबत सुम्मा वल्लैतुम मुदबिरीन। अल्लाह कहते कई जगह पर मदद की और हुनैन में भी की, लेकिन शुरू क्या हुआ कि तुम्हारी मेजोरिटी ने तुमको उज पर डाल दिया, जब हम तादाद में ज्यादा हैं तो तुम्हारी ये मेजोरिटी तुम्हारे काम नहीं आई। फलम तुमने इनको विषय आ, और जमीन बावजूद खुली हुई होने के तुम्हारे लिए तंग हो गई और तुम लोग पीठ फेर कर भागने लगे। लेकिन फिर हुजूर की आवाज में थोड़े से जमा हुए और ये कह दिया, अल्लाह तू ही करने वाला है, निगाह अल्लाह पर गई। तो फौरन सुमानजल अल्लाह सकीनतहु अला रसूलिही वालल मुमिनीना وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا। फिर अल्लाह ताला ने हुजूर पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान वालों पर सुकून नाजिल किया और अल्लाह ताला ने ऐसी मदद भेजी फरिश्तों की कि जिसको तुम देखते नहीं थे। और वो जो खराब लोग थे ना, जहरीले फोड़े, वो कूदने फांदने वाले, तो अल्लाह पाक ने उनको अच्छी खासी सजा दे दी। सारी दुनिया के लोगों में ये बात मशहूर हो गई कि भाई ये दीन के काम करने वाले, ईमान के काम करने वाले, इन लोगों का डिफेंस का कोई खर्चा नहीं, इनका डिफेंस का कोई खर्चा नहीं, क्योंकि इन लोगों को लड़ना भिड़ना तो है ही नहीं, ये तो अमन वाले और शांति वाले लोग हैं, अमन व अमान वाले, ये लड़ाई भिड़ाई नहीं चाहते, ये तो अल्लाह के बंदों को अल्लाह से मिलाने के फिक्र में, और ये लोगों के ऊपर अल्लाह की रहमत बरसवाने के फिक्र में हैं, और इसीलिए इनकी जमातें निकलती हैं। एक पाकीज़ा जिंदगी लोगों के सामने पेश करते हैं, लेकिन अगर कोई इनकी छेड़खानी कर दे तो फिर ये लोग अल्लाह से दुआ मांगते हैं और आसमान से मदद उतरवाते हैं, तो इनकी डिफेंस आसमान से उतरती है और वो ऐसी होती है जो आसमान से इनका लश्कर उतरता है तो वो ऐसा होता है कि खाना नहीं मांगता, सामान नहीं मांगता, तनख्वाह नहीं मांगता, पैसे नहीं मांगता, दिखाई नहीं देता और काम करके चला जाता है। सब लोगों के ऊपर रोक पड़ गया कि भाई इनको मत छेड़ो। इस जगह बदर में भी इनके ऊपर आसमानी मदद आई और ओहद में भी टेम्परेरी तो मदद उठ गई, लेकिन बाद में फिर आ गई, और हुनैन में भी इन पर मदद आई। तो सारी दुनिया के जितने भी ताकत वाले और सरमाए वाले और जितने खराब लोग थे जिनके पास मुल्क माल की ताकत थी, वो लोग घबरा गए
انہوں نے کہا بابا ان لوگوں کی شیرخانی مت کرو، کیونکہ ان لوگوں کو خرچہ کچھ لگتا نہیں ہے آسمان سے مدد کے اتروانے میں، کرتے ہیں بھرتے ہیں لوٹا، کرتے ہیں وضو، بچھاتے ہیں مصلی، پڑھتے ہیں نماز، بہاتے ہیں آنسو اور مانگتے ہیں دعا چپکے سے، اور صبح دیکھو تو آسمانی مدد آئی ہوئی دکھائی دیتی نہیں اور وہ کام کر کے چلی جاتی ہے، اور یہ سارے پریشان. حیرت انگیز طریقے پر. تو بھائی دیکھو، ہم چاہتے ہیں کہ پوری دنیا کے لوگ ان کا تعلق اللہ سے ہو جائے، ان کے اندر اللہ کا ڈر آ جائے، ان کے اندر اللہ کی عظمت آ جائے، ہمارے اندر بھی آ جائے. اس کے لیے گھروں پر رہ کر بار بار اللہ کا بولنا اور سننا، باہر جا کر بار بار اللہ کا بولنا اور سننا، اور آخرت کے خوب تذکرے ہوں تاکہ آخرت نظروں کے سامنے آ جائے. آخرت کے بنانے کے لیے تھوڑی دنیا بگڑ جائے تو آدمی دنیا کو بگڑ دے دے، اس کی کوئی حیثیت نہیں، لیکن ہماری آخرت نہ بگڑے، کیونکہ آخرت بگڑ گئی تو ہمیشہ کے لیے بگڑ گئی، بہت بھاری نقصان ہو گیا. آخرت سامنے ہو، بار بار خوب اس کے تذکرے ہو. ایک مرتبہ چار پانچ ڈاکٹر ہم کو ملے، ہم وہاں بیٹھے ہوئے تھے، وہ چار پانچ ڈاکٹروں کے سامنے ہم نے عذاب قبر کا ذکر کیا، قبر کے اندر جو عذاب ہوتا ہے اس کا ذکر کیا. تو ایک ڈاکٹر صاحب یوں بولے کہ مولوی صاحب دل نہیں مانتا، ہمارا دل نہیں مانتا. میں نے کہا کیوں؟ اس لیے کہ قبر میں عذاب دکھائی نہیں دیتا، اور قبر میں اللہ کی رحمت برسے تو وہ بھی دکھائی نہیں دیتی. ان کا ہاں اسی لیے، قبرستان میں جا کر دیکھو تو نہ عذاب دکھائی دیتا نہ رحمت، تو ہم کیسے مانیں؟ ڈاکٹر صاحب نے کہا. میں نے ان سے یہ عرض کیا کہ ڈاکٹر صاحب دکھائی تو ہم کو نہیں دیتا، لیکن خبر دینے والے وہ ہیں اللہ کے پیارے نبی، جنہوں نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا، ان کی خبر ہمیشہ سچی رہی، جو مرتا ہے اس کے سامنے آ جاتی ہے، بھلے کے اوپر رحمت کے فرشتے اور برے کے اوپر سزا دینے والے فرشتے. ہمیں تو ان سچے کی بات ماننی ہے، چاہے ہمیں دکھائی دے بے یا نہ دے بے. پھر ہم نے ایک بات کہی، دیکھو یہ باتیں آپ لوگوں کو کام آئیں گی انشاءاللہ، اس لیے کہ آپ لوگوں کی جماعتیں برازیل، ارجنٹائن، چلی، وینیزویلا، پیرو اور نہ معلوم ویسٹ انڈیز اور نہ معلوم کہاں کہاں جانی ہے، اور وہاں ہر قسم کے الا بلا تمہیں ملے گی، تو یہ باتیں کام آئیں گی تمہیں کہ ہمارے پاس بھی ہر قسم کی الا بلا آتی ہے، تو اس کو کیسے سمجھانا، حکمت سے سمجھانا ہی تو دعوت کا کام ہمارا حکمت سے ہو. تو بہر گیف ہم نے ان ڈاکٹروں سے ایک بات کہی، ہم نے کہا ڈاکٹر صاحب ذرا میری بات کو دھیان سے سننا. کیا؟ میں نے کہا جب انسان کھانا کھاتا ہے تو وہ کھانا اس کے پیٹ میں جا کر کیا بنتا ہے؟ ایک تو بنتا ہے شوگر، شکر جسے کاربوہائیڈریٹ کہتے ہیں، اور دوسرا بنتا ہے اس کے اندر چونا جسے لوگ کیلشیم کہتے ہیں، تیسرا بنتا ہے اس کے اندر نمک، سالٹ کہتے ہیں، سالٹ جس کو ڈاکٹری زبان میں پوٹیشیم اور سوڈیم کہتے ہیں، اور چوتھا بنتا ہے لوہا، آئرن،
जिसको डॉक्टरी जबान में मिनरल कहते हैं। चार बातें मैंने कहा ध्यान में रख लो डॉक्टर साहब, शक्कर, नमक, चूना और लोहा, और चार बताता हूं है। अब बनती तो बहुत सी चीजें हैं, उसके अंदर प्रोटीन भी बनता है, फैट भी बनता है, ऑक्सीलेट भी बनता है, विटामिन ए, विटामिन बी, विटामिन सी और विटामिन टी, और उसके अंदर कैलोरीज भी बनती है, वाटर भी बनता। मैं सारी बहस को छोड़ देता हूं, मैं डॉक्टर ही पढ़ने और पढ़ाने नहीं बैठा, मुझे तो तुम्हें समझाना है। नमक, शक्कर, चूना और लोहा, ये बनता है नहीं पेट इंसान के बदन में, क्या बनता है? ये ज्यादा हो गया तो बीमारी, कम हो गया तो भी बीमारी, नॉर्मल रहा तो तंदुरुस्ती। ठीक है डॉक्टर साहब, उनका ठीक है। तो मैंने कहा देखिए डॉक्टर साहब, हम सब यहां बैठे हैं, अब किसी एक के बदन से एक तोला चूना, एक तोला शक्कर, एक तोला नमक और एक सरिया लोहे का निकाल के बता दो, और इसका हम इंतजार करेंगे नहीं कि तुम खून निकालो और अंदर कुछ चीजें मिलाओ और फिर बनाओ, इसके इंतजार नहीं, नकद जल्दी निकाल के बताओ। अब वो डॉक्टर एक दूसरे को देखने लगे, परेशान हो गए, मुझसे कहें कि मौलवी साहब ये तो हम नहीं दिखा सकते। तो मैंने कहा तुम मत दिखाओ, लेकिन फिर भी हम मानते हैं कि इंसान के बदन में जाकर ये बनता है, हमको दिखाई नहीं देता फिर भी हम मानते हैं। क्यों? कि तुम इस लाइन के माहिर हो। इसी तरह रूहानियत के लाइन के माहिर सारे नबी और नबियों के सरदार हैं, वो जो कहेंगे हम मानेंगे तो बेड़ा पार, और नहीं मानेंगे तो बेड़ा गर्क। तुम डॉक्टर लोग कहते हो कि चावल के अंदर शुगर है, हम मानते हैं, हालांकि चावल खाओ तो मुंह मीठा नहीं होता, फिर भी हम मानते हैं शक्कर है। और तुम कहते हो सैक्रीन के अंदर शक्कर नहीं, इसे भी हम मानते हैं, हालांकि सैक्रीन डालने से मुंह मीठा होता है, और तुम कहते हो शक्कर नहीं। हम तो तुम्हारी इधर की भी मानी उधर की भी मानी, तो प्यारे नबी की हमें माननी और सारी दुनिया से मनवानी है। अगली शुरू तो मैंने कहा इससे मालूम हुआ कि शक्कर दो तरह की है, एक वो जो इंसान के अंदर बनती है, एक वो जो इंसान के बाहर बनती है। इंसान के बाहर जो शक्कर बनती है गोडाउन में, वो तो दिखाई देती है, और इंसान के अंदर जो शक्कर बनती है वो दिखाई नहीं देती। इसी तरह नमक, चूना और लोहा जो इंसान के अंदर बनता है वो दिखाई नहीं देता, और जो इंसान के बाहर बनता है वो दिखाई देता। इसी तरह अंगारा, बगीचा और सांप, एक वो है जो मरने से पहले होता है वो तो दिखाई देता है, और एक वो है जो मरने के बाद होता है वो दिखाई नहीं देता। उसके अंदर नबी की बात पर एतमाद करके हमें वो काम करने होंगे जिससे हम जन्नत के बगीचों में जाएं, और हम उन कामों से बचेंगे जिसके जरिए हम जहन्नम के अंगारों में जाएं। डॉक्टरों ने कहा मौली साहब आज से हम अजाब कब्र के कायल हो गए। तो मैंने कहा जब इतनी बड़ी बात तुम्हें मालूम हुई और तुम अपनी जिंदगी भी बनाओगे, तो भाई अब तुम ये करो कि इतवार का दिन आएगा छुट्टी का, तो इसमें तुम तुम्हारे हॉस्पिटल के सारे डॉक्टरों को जमा करके और हमारे फजर के बयान में ले आओ। वो ले आए 30-35 डॉक्टरों को ले आए, वो फजर का बयान सुना, और अल्हम्दुलिल्लाह खड़े हो होकर उन्होंने चिल्ले वगैरह भी लिखवा दिए, और उन डॉक्टरों में बहुत से अल्लाह के दीन के दाई बन गए और मुल्कों की जमात लेकर गए, और एक डॉक्टर 3 साल हज को गए। इसलिए मेरा मोहतरम दोस्तों,
پیارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو بڑی سنجیدگی کے ساتھ لوگوں کے سامنے رکھنا ہے اور سمجھانا ہے. قیامت کا منظر, قبر کا منظر, اللہ کی عظمت, اللہ کی بڑائی, قیامت کے دن اللہ کے سامنے کی پیشی, اس کے اتنے مذاکرے ہوں کہ پوری دنیا کے آدمیوں کے اندر آخرت کا فکر آ جائے. آخرت کا فکر آئے گا تو پھر دنیا کی تھوڑا سا نقصان آدمی برداشت کرے گا اپنی آخرت کے بنانے کے واسطے, کہ دنیا کی زندگی دھوکے کا سامان ہے. اللہ نے جان اور مال خرید لی تو جہاں اللہ راضی ہوگا وہاں ہماری جان ہمارا مال لگے گا. تو میرے محترم دوستو, مدد الہی غیبی طریقے پر دین کا کام کرنے والوں پر جو آئی تو ساری دنیا کے لوگوں کے اوپر ایک روگ پڑ گیا, ایک روگ چھا گیا ان پر. سمجھ گیا کہ بھائی ان لوگوں کی چھیڑ خانی مت کرو, ان کے ساتھ خدا کی مدد ہے. بیت المقدس کا قصہ ہے. حضرت ابو عبیدہ ابن جراح اپنی جماعت کو لے کر گئے تو بیت المقدس کے جو رہنے والے اہل کتاب تھے, یہود و نصارہ, ان لوگوں نے دروازے سارے بند کر دیے اور محفوظ ہو گئے. بات چیت شروع ہوئی. حضرت ابو عبیدہ سے انہوں نے یہ کہا کہ ہماری آسمانی کتابوں میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ایک آخری نبی آئیں گے اور ان کے ماننے والوں میں ایک شخصیت ہے, اس کے ہاتھوں یہ بیت المقدس فتح ہوگا. وہ شخصیت ہم کو بتا دو, اس کا نام ہماری کتابوں میں ہے اور اس کا چہرہ, حلیہ, اس کا فیس, یہ ہماری کتابوں میں ہے. بس وہ آدمی ہوگا تم چابی تمہارے حوالے کریں گے, لڑائی بھڑائی نہیں کریں گے. کیوں؟ کہ آسمانی کتاب جھوٹ نہیں بول سکتا. تورات و انجیل میں ہے, وہ آدمی دکھا دو ہمیں. صحابہ سمجھ گئے کہ اس سے مراد جو ہے وہ حضرت عمر ہیں. حضرت عمر تھے مدینہ منورہ میں. تو حضرت ابو عبیدہ نے یہ سوچا کہ اتنا معمولی کام بیت المقدس کا فتح کرنا, اس کے لیے حضرت عمر کو مدینے سے ہٹا کر یہاں بلایا جائے, ہم ہی نمٹ لیں. انہوں نے کہا کہ وہ آدمی دکھا دو, تم چابی دے دیں گے بغیر لڑائی کے. یہ حضرت خالد کا چہرہ حضرت عمر سے ملتا جلتا تھا. حضرت خالد کا چہرہ حضرت عمر جیسا تھا. تو انہوں نے حضرت خالد کو لا کر سامنے کھڑا کر دیا کہ بھائی دیکھو تمہاری کتابوں میں دیکھ لو, وہ چہرہ یہ تو نہیں. پانی تو انہوں نے دیکھا, ملایا, انہوں کا بالکل چہرہ تو ایسا ہی ہے, چہرہ بالکل ایسا ہی ہے. پھر کہا کہ پھر انہوں نے پوچھا ان کا نام کیا. اب نام تو عمر نہیں بتا سکتے. ان کا نام ہے خالد. ان کا یہ نام ہماری کتابوں میں نہیں, ہماری کتابوں میں دوسرا نام ہے, چہرہ تو یہی ہے ایسا ہی, نام ہے دوسرا. حضرت خالد کو ہٹا دیا. پھر تھوڑی دیر میں حضرت عمر ابن عاص ان کو لا کے کھڑا کر دیا. عمر اور عمر ذرا نام ملتا جلتا ہے, ان کو لا کے کھڑا کر دیا. یہ ہے کیا, کیا نام ہے ان کا؟ ان کا نام ان کا عمر. دیکھا کتابوں میں, نام دیکھنے میں وہ چہرہ بھول گئے. وہ نام پر ہی دھیان رہا. وہاں نام تو بولے یہی ہے, لیکن پھر وہ چہرے کو دیکھا کتاب میں, پھر چہرہ ان کا دیکھا تو ان کا چہرہ ایسا نہیں,
नाम तो हो ऐसा और चेहरा हो वैसा, उसे लाओ। सिवाय हजरत उमर के कोई बनता ही नहीं। तो हजरत उमर पर खत लिख दिया कि आप तशरीफ लाओ। तशरीफ लाए हजरत उमर, मदीना मुनव्वरा से निकले बैतुल मुकद्दस की तरफ। सिर्फ एक साथी था उनका और एक हजरत उमर थे, और बारी बारी से ऊंट पर सवार होते थे। बैतुल मुकद्दस के करीब पहुंच गए। हजरत अबू उबैदा सहाबा की छोटी जमात लेकर इस्तकबाल को आए, और हजरत उमर से यूं कहा कि अमीरुल मोमिनीन, आपका जो जुब्बा है इसमें बहुत से पैबंद लगे हुए हैं, थीगड़े, पैबंद जानती है? कह दो पैचेस। ये पैबंद लगे हुए हैं और यहां के लोग इसको बहुत आदमी को जलील समझते हैं जिसके पैबंद लगे हों। तो हम एक जुब्बा लाए हैं बगैर पैबंद का, इसे आप लोग पहन लो, क्योंकि सारे लोग इंतजार में हैं कि मुसलमानों का अमीर आ रहा है तो भाई हम देखेंगे कैसा है। तो सारे बड़े बड़े इनके पादरी लोग ऊपर किताबें खोल के बैठे हैं, और इनके बड़े बड़े कर्नेल जर्नेल ये सब बैठे हैं देखने के लिए। तो बगैर पैबंद का जुब्बा पहन लो, और ऊंट की सवारी को ये लोग जलील समझते हैं और टट्टू को इज्जत वाला समझते हैं, तो हम टट्टू लाए हैं तुम्हारे लिए। अब हजरत उमर ऐसी बातों को कभी मानते ही नहीं, लेकिन बोलने वाला आदमी बहुत ऊंचा आदमी था, हजरत अबू उबैदा इब्ने जर्राह। कबूल कर लिया, बगैर पैवन का जुब्बा पहनकर टट्टू पर बैठकर फिर चले बैतुल मुकद्दस की तरफ। थोड़ी दूर चले तो वहीं पर टट्टू रोक दिया और हजरत अबू उबैदा को वापस बुलाया और यूं कहा कि भाई लो तुम्हारा टट्टू, लाओ मेरा ऊंट, और लो तुम्हारा जुब्बा बगैर पैबंद का, और लाओ मेरा जुब्बा पैबंद वाला। और यूं फरमाया कि जब मैं टट्टू पर बैठा और टट्टू जब अकड़ मकड़ कर चला, क्योंकि ऊंट जो चलता है ना तो वो तो तवाजो के साथ चलता है यूं, और टट्टू जो उधर अकड़ मकड़ के चलता है, तो हजरत उमर ने कहा जब मैं टट्टू पर बैठा तो मैंने अपने दिल का हाल बदला हुआ पाया। जो आदमी दिल का बना हुआ होता है तो जरा कोई चीज नामुनासिब आती है तो उस पर असर पड़ता है, लिहाजा लो तुम्हारा टट्टू, लाओ मेरा ऊंट, और लाओ मेरा पैबंद वाला कपड़ा। इसके बाद हजरत उमर ने एक मुख्तसर तकरीर की जो हम सब के लिए कयामत तक नमूना है। हजरत उमर ने फरमाया कि इन्ना कुन्ना अज़ल्लन्नास, हम लोग अरब सारे जलील लोग थे, चोरी डकैती शराब सारी खराबियां हम में थी, हम अरब लोग जलील लोग थे। आज़ल्लाहु बिल-इस्लाम, हमको जो अल्लाह ने इज्जत दी वो इस्लाम की वजह से दी, यानी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई जो पाकीज़ा जिंदगी थी उसकी वजह से अल्लाह ने हमको इज्जत दी। अगर हम लोग इज्जत को नबी करीम सरसम के तरीके को छोड़कर अगर दूसरी चीजों में इज्जत को तलाश किया, खानों में, कपड़ों में, सवारियों में, मकानात में, इसके अंदर अगर हमने इज्जत को तलाश किया कि हमारा खाना बहुत बढ़िया बन जाए, हाई क्वालिटी, और ऐसे हमारा कपड़ा, हमारी शादियां,
ہماری سواریاں، ہمارا لباس، اگر اس میں ہم لوگوں نے عزت کو تلاش کیا تو اللہ پاک ہم کو ذلیل کر دے گا. یہ تقریر کی، پھر سنو اس تقریر کو. یوں فرمایا کہ ہم عرب لوگ ذلیل تھے، ہم کو اللہ نے عزت دی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر، یعنی اسلام پر. اگر ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلامی طریقہ چھوڑ کر اگر ہم کھانوں اور کپڑوں اور سواریوں کے اندر اور مکانات کے اندر عزت کو تلاش کریں گے تو اللہ ہم کو ذلیل کر دے گا. یہ تقریر فرمائی اور وہ سیدھے سادھے طریقے پر. اونٹ کے چلنے کی ترتیب یہ تھی کہ جتنی دیر حضرت عمر اونٹ پر بیٹھتے تھے تو ساتھی اونٹ کے لگام پکڑ کے چلتا تھا، پھر اتنی دیر وہ ساتھی بیٹھتا تھا اونٹ پر تو حضرت عمر اس لگام کو لے کر چلتے تھے. بیت المقدس کے قریب جب پہنچے تو وہاں پر ایک گڑا تھا جس میں کیچڑ تھی، تو حضرت عمر کے لگام پکڑ کر پیدل چلنے کی باری تھی اور ساتھی ان کا اونٹ کے اوپر تھا. حضرت عمر کے چمڑے کے موزے تھے، وہ حضرت عمر نے نکال دیے اور کندھے پر رکھ دیے اور اس گڑھے کے اندر اترے، تو حضرت عمر کے پیر جو تھے وہ کیچڑ کے اندر سن گئے، پھر گڑھے سے نکلے. تو حضرت عمر کے ایک ہاتھ سے لنگاب لوگ تھے، وہ خراب لوگ جو ہوتے ہیں نا ان کے سامنے بات کتنی اچھی آ جائے، دیکھیں وہ ضدی ہوتے ہیں بازے، وہ ضدی لوگ تھے. انہوں نے بیٹھ کر یہ سوچا کہ ہم لوگوں کی طاقت اگر زیادہ ہوئی اور پیسہ بھی ہمارے پاس زیادہ ہوا تو بھی ہم ان ایمان والوں کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے، کیوں کہ ان کے ساتھ اللہ کی آسمانی مدد ہے، تو آسمانی مدد کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، آسمانی مدد کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا. بنی اسرائیل کمزور تھے لیکن ان پر جب آسمانی مدد آئی تو فرعون قارون حامان مقابلہ نہیں کر سکے. اسی طرح سارے نبی اور ان کے ماننے والے تھوڑے تھے اور کمزور تھے ظاہر میں، لیکن جب ان کے اوپر آسمانی مدد آئی تو ان کا مقابلہ کرنے والے طاقتور لوگ آسمانی مدد کا مقابلہ نہیں کر سکے. اسی طرح یہ صحابہ تعداد میں تو تھوڑے ہیں، سامان بھی ان کا تھوڑا ہے، لیکن ان کے ساتھ آسمانی مدد ہے. اگر ہم لوگ ان کے مقابلے پر آئے تو ہم آسمانی مدد کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے، ہم تباہ ہو جائیں گے. جیسے بدر میں آسمانی مدد آئی، حنین میں آئی، احد میں پھر بعد میں آئی، درمیان میں اٹھ گئی لیکن بعد میں آئی، تو ہم آسمانی مددوں کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے. اس بنا پر ان خراب لوگوں نے بیٹھ کر یہ سوچا کہ ان مسلمانوں کے اوپر سے آسمانی مدد کیسے روکی جائے، آسمانی مدد ان مسلمانوں پر سے جب رک جائے گی تو پھر ہم لوگ اپنی طاقت کے ذریعے ان کو کچل سکتے ہیں. آسمانی مدد کو روکنے کی ترکیب سوچو. تو ان خراب لوگوں نے بیٹھ کر دو ترکیبیں سوچی اور آج تک ان دو ترکیبوں پر جو غلط اور خراب لوگ ہیں وہ چل رہے ہیں، تاکہ آسمانی مدد ان کلمہ پڑھنے والوں کے اوپر سے رکی رہے تو پھر کروڑوں کی مقدار بھی ان کی ہوگی تو کوئی ڈرنے کی بات نہیں. ڈر تو آسمانی مددوں سے ہے انہیں، اور وہ ترکیب بنا رکھی آسمانی مدد اس مسلمان سے رک جائے، اس کے لیے انہوں نے دو ترکیبیں سوچی. ایک تو یہ سوچا کہ ان کو مالیات کی لائن کی خرابیوں میں ڈال دو، مالیات کی لائن کی خرابی، تاکہ ان کا کھانا پینا وغیرہ سارا حرام کا ہو جائے.
اور دوسرے ان کو عورتوں کی لائن کی خرابی میں ڈال دو. بس یہ دو کام انہوں نے سوچی, مالیات کی لائن کی خرابی میں دو باتیں سوچی. ایک تو ان کی کمائی جو ہے وہ حرام کی بنی, اور دوسرا یہ سوچا کہ خرچ کے اندر یہ فضول خرچی پر آ جائیں, کہ فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہوتے ہیں. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, یہ دو باتیں انہوں نے سوچی. اور شیطان نے بھی یہی دو کام کیے, ایک تو منع کی ہوئی غذا دھوکہ دے کر کھلا دی, اور اس کے اندر استعمال کیا حضرت حوا کو, حضرت حوا کو استعمال کیا. اور وہ غذا منع کی ہوئی جب کھائی تو جنت کے اندر بدن کے جو کپڑے تھے وہ اتر گئے. یہ شیطان کی شروع کی چال, جتنے شیطان کی بات ماننے والے خراب لوگ ہیں انہوں نے یہ دو باتیں آج بھی پکڑ رکھی ہیں, اور یہ اس وقت کی پکڑی ہوئی. مالیات کی لائن کی خرابی میں جب مسلمان آیا تو مدد اللہ کی رک جائے گی, اور عورتوں کی لائن کی خرابی میں جب مسلمان آیا تو مدد اللہ کی رک جائے گی. عورتوں کی لائن کی خرابی میں سب سے پہلی چیز گانا ہے. ایک صحابی کہتے ہیں الغنا رقیت الزنا, گانا جو ہے یہ زنا کا منتر ہے. منتر جانتے ہیں؟ منتر, چھو منتر, ترجمہ ہے انگریزی میں میجک. گانا جو ہے یہ زنا کا منتر ہے. گانا سننے کے بعد پھر آگے دھیمے دھیمے چیز بڑھتی ہے. یہ دو چیزیں, ایک تو مالیات کی لائن کی خرابی اور ایک عورتوں کی لائن کی خرابی, یہ ان مسلمانوں میں چالو کر دو تو مدد اللہ کی اٹھ جائے گی. جب مدد اللہ کی اٹھ جائے گی اور اللہ کا غضب ان پر آ جائے گا تو اس کے بعد پھر خوب اگر ان کو مارا جائے, پیٹا جائے, جو کچھ بھی کیا جائے تو انہیں کوئی خطرہ نہیں. خطرہ اللہ کے دشمنوں کو اس وقت ہے کہ جب ان کے ساتھ مدد اللہ کی ہو. اس لیے اب میں آپ حضرات کو یہ عرض کرتا ہوں کہ یہ جو ہمارا کام ہے اس میں کوشش ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر یہ کام آتا رہے. اسی کے اندر مسجد وار جماعتوں کا بنانا بھی ہے, اسی کے اندر محلوں کا کام, گھروں کے اندر اپنی عورتوں بچوں کا ذہن بنانا, پھر اندرون ملک کے اندر جماعتوں کا بھیجنا, بیرون ملک میں جماعتوں کا بھیجنا, اور پھر جماعتوں کا صحیح اصولوں کے ساتھ میں وہ جو پانچ چھ باتیں میں نے بتائیں شروع میں, جس سے عمل جاندار بنتا ہے, وہ یہ ہمارے پانچ چھ نمبر ہیں. اس کے آدمی مشق کرے اور عمل جاندار بنے اور عمل محفوظ رہے تو پھر جہاں ہم پر کوئی پریشانی آئے گی تو ہم اعمال کے راستے مسئلے کو حل کریں گے. ہمارا مسئلہ عمل کے راستے حل ہوگا جبکہ عمل ہمارے جاندار بن جائیں, ایمان کی وجہ سے, اخلاص کی وجہ سے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی وجہ سے, اور اللہ کا دھیان اس کے اندر جمے, اور ہم شوق اور رغبت کے ساتھ اس عمل کو کریں تو وہ عمل جاندار بنے گا, اور مشکل بالکل نہیں. اللہ کا شکر ہے کہ اس زمانے کے اندر بھی ہمارے ساتھی جب اس کی فکر میں لگے تو دھیمے دھیمے ان کے عمل بننے شروع ہوئے, اور جب ان کے مسائل اٹکے تو انہوں نے اس عمل کے ذریعے اس کا حل کیا, عمل کے ذریعے حل کیا. پورے قرآن میں, حدیث میں, سیرت میں جہاں کوئی معاملہ اٹکا تو اعمال کے ذریعے اس مسئلے کو حل کیا جاتا ہے, لیکن پہلے وہ اعمال والی فضا بنے ہماری. میں سچ کہتا ہوں. اچھا, اب ان خراب لوگوں نے کیا چال چلی؟
کہ یہ صحابہ اور یہ بھلے لوگ یہ ایک جگہ ٹھہرے ہوئے تھے اور پانچ مرتبہ نماز کے لیے جاتے تھے دوسری جگہ, تو پانچ مرتبہ جانا اور پانچ مرتبہ آنا, ایک جگہ سے دس مرتبہ گزرتے تھے. تو ان خراب لوگوں نے کیا کیا کہ راستے میں ان کے خوبصورت قسم کی لڑکیاں کھڑی کر دی, جوان لڑکیاں, اور خوب مال ڈال دیا اور اس کے اوپر کوئی پہرے دار مقرر نہیں رکھا. ان کی چال یہ تھی ان خراب لوگوں کی کہ اگر یہ لوگ یہاں سے گزرے اور لڑکیوں سے کہہ دیا کہ ان کو گھروں سے نکلے ہوئے کئی مہینے ہو چکے ہیں, تو اگر یہ کسی لڑکی پر ہاتھ ڈالے تو فوراً وہ لڑکی زنا کرا لے, اور اگر یہ اس مال کو اٹھاوے تو اٹھانے دے, کیونکہ حرام کا مال جب ان کے پیٹوں میں جائے گا تو اس کے بعد اگر یہ بیت اللہ کا پردہ پکڑ کے بھی دعا مانگیں گے تو ان کی دعا قبول نہیں ہوگی. اور جب یہ لڑکیوں کے ساتھ زنا کاری کے اندر مبتلا ہو جائیں گے تو اللہ کی مدد آسمان کی طرف چلی جائے گی, اور مدد تو کیا آتی, اللہ کی طرف سے غصہ آئے گا, اللہ کی طرف سے غصہ آئے گا. اللہ نے یہ بھی بتا دیا کہ اللہ کی طرف سے غصہ کب آتا ہے, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِمْ بَطَرًا وَرِئَاءَ النَّاسِ وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ. بدر کے اندر جو اللہ کا غصہ اترا ہے بے ایمانوں پر, جو اللہ کی طرف سے غضب آیا ہے بے ایمانوں پر, اللہ کہتے ہیں اے ایمان والوں تم ان جیسے مت بننا کہ وہ لوگ اپنے گھروں سے نکلے مکہ مکرمہ سے اور اکڑ مکڑ کے ساتھ نکلے. تو اکڑ مکڑ اگر ہوتی ہے تو پھر اللہ کا غضب آتا ہے, اور ریا اور نمود کا جذبہ ہو تو اللہ کی پکڑ آتی ہے, اور آدمی دین کے کام میں رکاوٹ بنے تو اللہ کی پکڑ آتی ہے. تو اللہ نے بتایا کہ دیکھو یہ تین چیزوں سے میری پکڑ آتی ہے, ان تین چیزوں سے میری مدد آتی ہے, اور چار چیزوں سے مدد آئی ہوئی اوپر چلی جاتی ہے, اور ایک چیز ہو تو مدد آسمان پر رک جاتی ہے. یہ پوری تفصیل میں بتا چکا. خدا کا غضب اترتا ہے تین چیزوں سے, ایک تو اکڑ مکڑ اور دوسرے نمائش اور تیسرے دین کے کام میں رکاوٹ بننا. یہ تین باتیں قرآن نے بتائی, بدر کے بارے میں ہی بتائی. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِمْ بَطَرًا وَرِئَاءَ النَّاسِ وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ. تو یہ ان خراب لوگوں نے چال چلی, لڑکیاں کھڑی کر دی اور مال ڈال دیا. اچھا, اب صحابہ نکلے وہاں سے نماز کو, تو جو ان کے ذمہ دار تھے امیر, انہوں نے یہ ساری چال دیکھی, تو وہ تو سمجھے وہ دور ایسا تھا نا کہ مدد آتی کیسے اور مدد رکتی کیسے, فوراً تاڑ گئے, خراب لوگوں کی چال کو تاڑ گئے اور فوراً ساتھیوں کو روک دیا اور چھوٹی سی تقریر کی, اور یوں کہا کہ جب تم نماز پڑھنے کے لیے جاؤ تو دائیں بائیں مت دیکھنا, نظریں نیچی رکھنا, زبان سے اللہ کا ذکر کرنا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ مت چھوڑنا, اور اپنے ذمہ دار کی بات کو ماننا. یہ تھوڑی نصیحت کر دی, اور وہاں سے یہ لوگ گزرے, نہ لڑکیوں کو دیکھا نہ مال کو دیکھا, اور نماز کو پہنچ گئے. تین دن تک تیس مرتبہ جانا اور آنا ہوا, لیکن نہ تو لڑکیاں دیکھی نہ مال دیکھا. اب وہ لوگ جو تھے نا
خراب لوگ، وہ سمجھ گئے کہ بھائی ان کے اوپر تو خدا کی مدد اترنی طے ہے، یہ لوگ مدد کے رکوانے والا کوئی کام نہیں کر رہے، نہ لڑکیوں پر ہاتھ ڈالا نہ مال پر ہاتھ ڈالا، لہذا اب ان سے کوئی لڑائی جھگڑا ہمیں نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ خدا کی مدد کا مقابلہ دنیا میں کوئی نہیں کر سکا، ہم بھی نہیں کر سکیں گے۔ میرے محترم دوستو، اس زمانے میں خراب لوگ اپنی لڑکیوں کو مسلمانوں کے اندر ڈالتے تھے مسلمانوں کو خراب کرنے کے لیے، لیکن آج کا جو دور ہے اس کے اندر جو خراب لوگ ہیں وہ بڑے چالاک ہیں، اب وہ لوگ اپنی لڑکیوں کو مسلمانوں کے اندر نہیں ڈالتے بلکہ مسلمانوں کی لڑکیوں کو انہوں نے ایسا بنا دیا کہ خود مسلمانوں کی لڑکیاں ہی مسلمانوں کے لڑکوں کو خراب کرتی رہے، اب انہیں اپنی لڑکیاں بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے، اب تو خود مسلمان لڑکیوں کی زندگی ایسی بنا ڈالی کہ جس میں خود مسلمان لڑکے خراب ہوتے جائیں، یہ بہت رونے کی بات ہے، بہت درد کی بات ہے۔ میرے محترم دوستو، ان لوگوں نے صلح کر دی اور سال کا جزیہ کی رقم مقرر کر دی، اور اس کو وہ لوگ جنگ کے پادریوں نے کہا کہ ان سے صلح کر دو، یہ لوگ بھلے لوگ ہیں، یہ ہمارے گرجا نہیں توڑیں گے اور یہ ہمارے پادریوں کو نہیں ماریں گے اور یہ ہماری عورتوں پر ہاتھ نہیں ڈالیں گے اور یہ ہمارا مال نہیں لوٹیں گے اور یہ وعدہ خلافی نہیں کریں گے اور ہم امن اور امان سے محفوظ ان کے ہاں رہیں گے، اور سال کا جو جزیہ کی رقم ہے وہ ان کو دیتے رہو۔ اور یہی وجہ ہوتی ہے صلح کرنے کی جزیہ کے ساتھ، کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی عملی طور پر خراب لوگوں کے سامنے آئے، اس لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی جماعت اللہ کے راستے میں بھیجتے تھے مدینہ منورہ سے تو ان کو تین باتیں کہتے تھے۔ پہلی بات تو یہ کہتے تھے کہ مسلسل تین دن تک ان کو دعوت دو جو ان سے قبیلے میں جاؤ۔ دعوت کس بات کی؟ جو پاکیزہ زندگی ہمارے مجمع میں ہے ہم اس پاکیزہ زندگی کی تمہیں دعوت دیتے ہیں، جس سے دنیا میں امن و امان آئے گا، اللہ سے تعلق پیدا ہوگا اور مرنے کے بعد والی زندگی بنے گی، یہ کہتے تھے تین دن دعوت۔ اگر وہ دعوت کو قبول کر لیں تو پھر ان کی جماعت بنا کر مدینہ منورہ بھیج دو اور تم آگے دوسرے قبیلوں میں چلے جاؤ۔ وہ جماعت مدینہ منورہ میں جب آتی تھی تو مدینے والے اس جماعت کی تربیت کرتے تھے، اپنا کھلاتے، اپنا پلاتے، انہیں ٹھہراتے اور ان کو دین سکھاتے، اور جب وہ دین سیکھ چکتے کبھی 7 دن میں کبھی 15 دن میں تو پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا امتحان لیتے اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اندر ایک آدمی کو امیر بنا دیتے، ذمہ دار، اور یہ فرماتے تھے کہ اب جاؤ تم اپنے قبیلے میں اور مسجد بنا لو اور وہاں پر یہ سارے اعمال چالو کرو، اور بازار کے اندر جیسا تم نے یہاں دیکھا ویسا وہاں بازار میں بھی عمل چالو کرو۔ تو تین بات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، ایک تو 3 دن تک دعوت کا دینا، وہ عملی زندگی تھی، اگر وہ دعوت کو قبول نہ کرے اور وہ کلمہ نہ پڑھے اور اللہ کی طاقت کو وہ تسلیم نہ کرے تو دوسری بات ان سے پھر بھی لڑائی نہیں کرنی، ان سے صلح کر دو اس بات پر کہ وہ سالانہ
جزیہ ادا کریں مدینہ منورہ میں اور ہمارے کلمہ پڑھنے والے ان کے پاس جا کر بسیں اور ان کو عملی طور پر بتاویں کہ ہمارا کلچر کیسا ہے اور ہماری لین دین کیسی اور ہمارا اخلاقی معیار کتنا اونچا ہے، یہ سارا ان کو بتاویں، تو یہ عملی طور پر دعوت بنے گی. اور ان سے کہہ دو کہ اب دنیا کے اندر سر بلند رہنے کا تمہیں حق نہیں. دنیا کے اندر سر بلندی کا حق تو ان کو ہے جنہوں نے اللہ کی طاقت کو تسلیم کیا، اور جنہوں نے اللہ کی طاقت کو تسلیم نہیں کیا تو انہیں دنیا میں سر بلند رہنے کا حق نہیں، وہ نیچا سر کر کے دنیا میں رہیں. یہ دوسری بات، پھر بھی لڑائی نہیں. لیکن اگر وہ دعوت کو قبول کر کے کلمہ بھی نہ پڑھیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ صلح بھی نہ کریں تو اس کا معنی یہ ہو گئے کہ وہ لڑنے مرنے کو تیار ہیں. تو پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر مجبوری کا درجہ ہے، اس کے بعد پھر جا کے صحابہ پھر آپریشن کا کام کرتے تھے. زہریلے پھوڑوں کے اوپر جب بدن میں پھوڑا ہو جائے تو ایک دم سے آپریشن نہیں ہوتا، بلکہ اندر سے دی جاتی ہے اینٹی بائیوٹک تاکہ اندر کا خراب مادہ سوکھ جائے، اور باہر سے دیا جاتا ہے آئنٹمنٹ. اندر کی اینٹی بائیوٹک اور باہر کا آئنٹمنٹ، تو اس سے جتنے پھوڑے ٹھیک ہو گئے تو پھر آپریشن نہیں. لیکن اندر کی اینٹی بائیوٹک دی، باہر کا آئنٹمنٹ لگایا اور پھر بھی کچھ پھوڑے زہریلے رہ گئے اور وہ ٹھیک نہیں ہوتے بلکہ وہ اور پھول رہے ہیں، زہریلے پھوڑے پھول رہے ہیں. جیسے فرعون قارون حامان کے زہریلے پھوڑے پھولے، اور جیسے مکے کے بے ایمانوں میں زہریلے پھوڑے وہ بھی پھولے، اور جیسے قیصر اور کسرا زہریلے پھوڑے یہ بھی پھولے، اور آخر میں دجال جو زہریلا پھوڑا وہ بھی پھولے گا، اور یاجوج ماجوج زہریلے پھوڑے وہ بھی پھولیں گے. یہ زہریلے پھوڑے جب پھولتے ہیں تو پھر ان کا آپریشن شروع میں نہیں. تو اللہ تعالی نے پہلے تو اینٹی بائیوٹک کے طور پر دعوت دے دی، دعوت کے ذریعے اندر ایمان کی طاقت بنے گی، دعوت کے ذریعے اندر ایمان کی طاقت بنے گی. لیکن اگر وہ دعوت کو قبول نہ کریں اور اندر ایمان کی طاقت نہ بننے دے، اور ساتھ میں پھر آئنٹمنٹ اخلاق کا آئنٹمنٹ اور دعوت کی اینٹی بائیوٹک، یہ دو چیزیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو دی اور ہم لوگوں کو بھی دی. میں تو یہ کہتا ہوں کہ آج اگر ہم لوگ دعوت کی اینٹی بائیوٹک لے کر پوری دنیا میں پھرتے رہے، دعوت کی اینٹی بائیوٹک اور اخلاق کا مرہم، تو میں سچ کہتا ہوں انشاءاللہ آج بہت سے خراب لوگ وہ اچھے بن جائیں گے، کیونکہ سب پریشان ہیں. اور ہم تو یہ کہتے ہیں کہ تمہارے کاروبار، تمہارے گھر، یہ خود ذریعہ بنے لوگوں کو اللہ کی طرف لانے کا. اگر ہم دعوت کے کام کو اپنا کام بنا لیں گے، اگر ہم دعوت کے کام کو اپنا کام بنا لیں گے میرے محترم دوستو، تو میں سچ کہتا ہوں کہ تمہارا فٹ بال کا کھیل جو ہے نا، یہ فٹ بال کا کھیل لوگوں کو اللہ کی طرف کھینچے گا. ٹیلی فون کے محکمے کا ڈی جی، ڈائریکٹر جنرل، وہ فٹ بال کی لائن کا کھلاڑی بھی تھا، بڑا چیمپئن، وہ لگ گیا تبلیغ میں. اب اس کے اندر آ گیا نبیوں والا غم، اس نے چاہا کہ وہ نوکری چھوڑ دے. بڑوں نے کہا نہیں، نوکری مت چھوڑو،
بلکہ اس نوکری کو ذریعہ بناؤ اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے کا. اس نے نہیں چھوڑی. ٹیلی فون کی لائن کی میٹنگ کسی ملک میں ہوئی, پوری دنیا کے ٹیلی فون کے ماہرین وہاں جمع ہونے والے, 4 دن کا پروگرام. اب یہ چونکہ دعوت میں لگا ہوا تو اس نے پہلے سے وہاں پر خبریں دے دی, پرانوں کو خبریں دے دی کہ فلاں وقت میں پرانوں میں بات کروں گا, جو علماء تھے ان سے فلاں وقت میں ملنے جاؤں گا. پورا پروگرام خالی وقت کا بنا دیا میٹنگ کا وقت چھوڑ کر. تو جب ہم دعوت کے کام کو کام بنائیں گے تو انشاءاللہ کاروبار اور گھر یہ بھی دعوت بنے گا ہمارا, اور اس سے جو وقت بچے گا وہ بھی دعوت بنے گا, اور زندگی پوری دعوت والی بنے گی, اور ایک ایک کے ہاتھوں ہزاروں کی تعداد میں لوگ دائی بنیں گے, اور پھر ان سب کے برابر قیامت کے دن ثواب ملے گا. اب یہ ڈی جی جا رہے تھے اپنے قیام گاہ پر ایئرپورٹ سے اتر کر, راستے میں فٹ بال کا کھیل ہو رہا تھا اور بڑا بھاری مجمع دیکھ رہا تھا فٹ بال کا کھیل, اور اندر نوجوان کھیل رہے تھے 30-30, 40-40 سال کے, زور کے ساتھ کھیل رہے تھے. اب یہ بھی تھا تو کھلاڑی, اور ٹیلی ویژن پر اس کا تصویر, ریڈیو میں اس کا نام, اخباروں میں اس کا نام, بہت بڑا چیمپئن. لیکن اب تبلیغ میں لگا تو چہرے کے اوپر بھی اس کے دین, یہ پائنچے بھی چوڑے, کرتا بھی چوڑا, اس کے ساتھ تو فٹ بال نہیں کھیلا جاتا, فٹ بال پھنس جائے گا. لیکن اب اس کو اندر درد اٹھا کہ ان لوگوں تک اللہ کی بات پہنچ جائے, تو اس نے اپنے پینچوں کے اوپر ربڑ لگا دی اور اپنا جو کرتا تھا اسے کس دیا, اور اس کے بعد یہ بوڑھا اندر گھس پڑا. اب جو اس نے کھیلنا شروع کیا تو سارے نوجوان دنگ رہ گئے کہ یہ بڈھا ہم جوانوں سے زیادہ اچھا کھیل رہا ہے, اس کو تو بتانا تھا ایک متوجہ. ان کو تو کھیلنا مقصود نہیں تھا, مقصود تو ان کو اللہ سے جوڑنا. یہ ہمارے دلوں کا درد ہو, یہ ہے وہ نبیوں والا غم, یہ ہے نبیوں والا فکر کہ ہر وقت آدمی سوچتا رہے. وہ سارے کے سارے پوچھنے لگے کہ آپ کون ہو, تو اس نے اپنا نام بے تکلف بتایا. اب وہ نام سن چکے تھے ریڈیو میں, ٹیلی ویژن میں دیکھ چکے تھے, تو سارے نوجوان پیچھے پڑ گئے کہ آج ہم آپ ہمارے استاد بن جاؤ, زندگی بھر ہمارے لیے فخر رہے گا. اب اس نے کیا کہا, 20 منٹ میری بات سن لو, 20 منٹ کھیل روک کر اور بال پر بیٹھ گئی ہے, اور وہ سارے لڑکے چاروں طرف جمع ہو گئے. اب وہ لڑکے جو ہیں نا مختلف خیال کے, ان میں سے بہت سے 3 خداؤں کے ماننے والے بھی تھے, 56 کروڑ خداؤں کے ماننے والے بھی تھے, اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے تکے طریقے پر بھی ماننے والے تھے, اور اس کے اندر بناوٹی نبی کے ماننے والے بھی تھے, اور اس کے اندر مسجد کے اندر بورڈ لگانے والے کہ ہماری مسجد کے اندر تقریر نہیں کرنے دیں گے تبلیغ والوں کو, ایسے بھی تھے. اس سب کے سب تھے, کھیل میں تو سبھی ہوتے ہیں, اور اس میں ایک اللہ کے ماننے والے بھی تھے. اب یہ سب سامنے بیٹھ گئے,
چونکہ آدمی دعوت کے کام میں لگتا ہے، چلتا ہے، پھرتا ہے، اس کے اندر ایک درد ہوتا ہے، راتوں کو اٹھ کر وہ اللہ کے سامنے روتا ہے، اللہ سے کہتا ہے کہ اللہ یہ ساری تیری مخلوق جو ہے یہ جہنم کے اندر جائے گی، اللہ تو دعوت کے کام کو دنیا کے اندر چلا دے، اے اللہ دنیا کے اندر بھی لوگ بیچارے پریشان ہیں، کسی کی جان محفوظ نہیں، کسی کا مال محفوظ نہیں، کسی کی آبرو محفوظ نہیں، پبلک بھی پریشان ہے، پبلک کے جو چلانے والے عہدیدار ہیں یہ بھی پریشان ہیں، غیر ترقی یافتہ ملکوں والے، ترقی یافتہ ملکوں والے، یہ سارے کے سارے اللہ پریشان ہیں، اور سب کی پریشانی کا سبب یہ ہے کہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم جو ایک پاکیزہ زندگی لائے تھے، وہ پاکیزہ زندگی انسانوں میں سے چلی گئی تو پوری دنیا کے انسان پریشان ہیں۔ اے اللہ اس پاکیزہ زندگی کو تو دنیا کے اندر چالو کر، اور ہم اپنا ہاتھ پیر مارتے ہیں، تو ایک طرف دنوں کو ہاتھ پیر مارنا اور ایک طرف راتوں کو اللہ کے سامنے گڑ گڑانا اور رونا اور مانگنا، ان ڈے ٹرائی اینڈ ان نائٹ کرائی، ان ڈے ٹرائی بلذین جاہدوا فینا ان نائٹ دا کرائی یہدی الیہ من ینیب، ان ڈے دا ٹرائی یا ایھا المدثر قم فانذر، او کملی کے اندر لپٹنے والے نبی اٹھ جائیے، لوگوں کو سمجھائیے، یہ ہے ان ڈے ٹرائی دعوت کی لائن، اور ان نائٹ کرائی دعا کی لائن، رات کو رونا۔ لیکن یہ کب ہوگا؟ جب دلوں کے اندر انسانیت کا غم آئے، ہمارے دلوں میں انسانیت کا غم آئے، ہم ہمارے افریقن بھائیوں کو بھی، ان کا بھی غم ہمارے دلوں میں ہو، اور ہمارے جو یورپین ہیں گورے، ان کا بھی درد ہمارے دلوں کے اندر ہو، اور ہمارے دلوں میں ایشینوں کا بھی درد ہو، اور ہم دے بھیجیں اور مقام کے اوپر بھی ہم کام کریں، تو پھر نتیجہ تو نکالنے والا اللہ ہے اور بڑا طاقت والا اللہ ہے، وہ جب فیصلہ کر دے گا تو قومی کی قومی اور ملک کے ملک اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں گے۔ اس کے لیے مجاہدہ کرنا، 20 منٹ بہت خوش اسلوبی کے ساتھ، حکمت کے ساتھ مضمون ان کے ذہن میں ڈال دیا، بہت متاثر ہوئے، اور پھر یوں کہا کہ 20 منٹ میرے پاس باقی ہیں، وہ میں تمہارے ساتھ کھیل لوں گا، اور رات کو سن سیٹ کے بعد اتنے بجے فلاں جگہ پر میرا لیکچر ہوگا، اور اس کے اندر میں بتاؤں گا کہ انسان کا کلچر کیسا ہونا چاہیے، تو تم وہاں پر آنا، اور میں تمہیں یہ بھی بتاؤں گا کہ ہماری جماعتیں پریکٹیکل طریقے پر کلچر بھی بتاتی ہیں، لیکن اس کے لیے دھیمے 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 زندگی آئے گی، ایک دم سے نہیں آئے گی۔ رات کا وعدہ لے لیا اور پھر اس کے بعد کھیلنا شروع کیا، 20 منٹ کھیل کے اور یہ اپنے بیٹھ کر چل دیا۔ اب وہ سارا مجمع جو تھا نا، وہ بھی ایک دوسرے کو پوچھتا ہے کیا کیا کیا، تو انہیں بھی معلوم ہوگا فلاں جگہ سن سیٹ کے بعد، فلاں جگہ سن سیٹ کے بعد۔ اب وہ جو سن سیٹ ہوا تو وہاں ایک بھاری مجمع مل گیا، اور وہاں پر اسے خوب بات کرنے کا موقع ملا۔ تو اس لیے میرے محترم دوستو، یہ انسانیت کا غم، نبیوں والا درد، نبیوں والا فکر، یہ راتوں کو بے چین کر دے گا ہمیں، اور دنوں کو بے قرار رکھے گا ہمیں۔ حضرت نوح علیہ السلام 950 سال تک سمجھاتے رہے، مانا صرف 80 آدمیوں نے، 12 سال میں ایک نے مانا، پھر بھی اپنا کام کرتے رہے،
हमें नहीं देखना कौन मानता है कौन नहीं मानता, हमें तो ये देखना है कि हम नबवी तरीके पर काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, इसको बराबर हम अपने आप को देखते रहे और हम काम करते रहे और अल्लाह से मांगते रहे, नबियों वाली बेचैनी और बेकरारी हमारे अंदर आ जाए जो नूह अलैहि सलाम के अंदर थी, जो और नबियों में थी। قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا۔ یہ رات کی دعا ہے حضرت نوح علیہ السلام کی، بے چینی والی دعا، ذرا غور سے سننا۔ اے میرے پروردگار، میں نے میری قوم کو تیری طرف بلایا، رات کو بھی بلایا، دن کو بھی بلایا، لیکن اے اللہ جب میں ان کو بلاتا ہوں تو یہ لوگ بھاگ جاتے ہیں، اللہ میں کیا کروں، اے اللہ میں کیا کروں، یہ سارے جہنم میں جائیں گے۔ قال ربی انی دعوت قومی لیلا ونہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا وانی کلما دعوتہم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا۔ اے میرے پروردگار، جب میں ان کو تیری طرف بلاتا ہوں تو یہ لوگ میری بات کو سننا نہیں چاہتے، اپنی کان کے اندر انگلیاں ڈال دیتے ہیں اور یہ میرا چہرہ دیکھنا نہیں چاہتے اور اپنا چہرہ دکھانا نہیں چاہتے، چہروں کے اوپر کپڑے لپیٹ لیتے ہیں، اے اللہ میں کیا کروں، اے اللہ، یہ بے چینی دیکھو نور، یہ دعا مانگ رہے ہیں، یہ دعا میں کہہ رہے ہیں، اللہ سے کہہ رہے ہیں، حالانکہ اللہ دیکھ رہا ہے لیکن بے چین ہو کر اللہ سے کہہ رہے ہیں۔ وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا۔ جب انہوں نے کان بھی چھپا لیے، چہرے بھی چھپا لیے، تو پھر میں نے زور زور سے دعوت دینی شروع کر دی تاکہ کوئی بات ان کے کانوں پر پہنچ جائے، اور مجموع کے اندر بھی سمجھانا شروع کیا اور گھروں پر جا کر چپکے چپکے بھی سمجھانا شروع کیا۔ یہ ہے وہ بے چینی اور بے قراری نبیوں والی، جو کام کرتے کرتے اللہ ہم کو اور تم کو دے دے تو پھر ہمارے تمہارے اندر صلاحیت کم ہو یا زیادہ، علم کم ہو یا زیادہ، مال کم ہو یا زیادہ، اللہ پاک اس بے قراری کی قدر کر کے پھر امید ہے کہ وہ کام لے لے گا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک کے گھر گھر جا کے سمجھاتے تھے، در در جا کے سمجھاتے تھے، صبح کے وقت سے ایک ایک کو سمجھاتے تھے اور دوپہر کا وقت ہو جاتا تھا، یہاں تک کہ سننے والے سارے چلے جاتے تھے اور آپ اکیلے رہ جاتے تھے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لاتی تھی اور تشریف لا کر ایک پیالے کے اندر پانی، دوسرے ہاتھ پہ رومال، وہ رومال کو پانی میں ڈال کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو صاف کرتی تھی۔ کیوں کہ آپ جب دعوت دینے کے لیے لوگوں کو جاتے تھے تو لوگ بجائے دعوت کو قبول کرنے کے کوئی آ کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر تھوکتا تھا، تو کوئی آتا تھا پیچھے سے دھول ڈالتا تھا، تو کوئی آتا تھا کہ آپ اونٹنی پر بیٹھ کر دعوت دے رہے ہیں، تو وہ ظالم اس اونٹنی کو ایک کوچا مارتا تھا تو وہ اونٹنی ایک دم سے بدک جاتی تھی، تو آپ اوپر سے زمین پر گر پڑتے تھے اور آپ کے کپڑے غبار آلود ہو جاتے تھے، آپ کپڑوں کو جھاڑ کر پھر دوسرے قبیلے کے پاس جاتے تھے۔ اس طرح آپ محنت فرماتے تھے اور جب سارے کے سارے چلے جاتے تھے تو حضرت زینب آ کر آپ کے چہرے کو صاف کرتی تھی،
رومال پانی میں ڈال کر اور حضرت زینب رویا کرتی تھی. یہ ایک بے چینی اور بے قرار. حالات چاہے کتنے ہی الٹ پلٹ ہو جائیں لیکن دعوت کے کام کرنے والے اس موقع پر کیا کرنا, اس کی مشق کریں اور اس کی فکریں کریں اور کام کرتے رہیں. رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے. جب آپ پردہ فرما گئے تو چاروں طرف فتنے کھڑے ہو گئے, ہر طرف سے فتنے کھڑے ہو گئے. ایک طرف قیصر روم 200,000 کا مجمع لے کر مدینہ منورہ کو تہس نہس کرنے کے لیے نکل آیا کہ مدینہ کو ختم کروں, ان کلمے والوں کو ختم کروں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو قیصر روم ڈرا ہوا تھا, اسی لیے تبوک میں آیا نہیں. وہ جانتا تھا کہ اللہ کے پیارے نبی ہیں اور ان کے ساتھ اللہ کی آسمانی مدد ہے. کیوں؟ دیکھ چکا تھا غزوہ مؤتہ کے اندر مدد الہی کو, تبوک میں نہیں آیا. اور انتظار تھا کہ یہ پیارے نبی جب اس دنیا سے پردہ کر لیں تو پھر میں جاؤں گا. چنانچہ آپ جب دنیا سے پردہ فرما گئے تو جو خراب لوگ تھے دبے ہوئے, وہ لوگ یہ سمجھے کہ اللہ کی مدد جو ہے وہ قبر میں دفن ہو گئی اور اب یہ کلمے والے بغیر مدد کے رہ گئے. تو چاروں طرف سے جو بڑی بڑی بھاری طاقتیں تھیں انہوں نے سر اٹھایا اور اس میں قیصر روم تو خود نکلا اور نکل کر مدینہ منورہ پہنچ گئے. مدینہ منورہ کی طرف چل پڑا قیصر روم. ایک فتنہ تو یہ. دوسرا فتنہ یہ ہوا کہ مسیلمہ کذاب جو تھا اس نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کر لیا. اس نے دیکھا کہ لوگ نبوت سے متاثر ہیں تو اس نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کر لیا. تو اس کے ساتھ ہی بہت بھاری مجمع ہو گیا. تیسرا فتنہ یہ کھڑا ہوا کہ یہ عربی قبیلے جو تھے انہوں نے جو فتح مکہ کے موقع پر کلمہ پڑھا تھا, اس فتح مکہ کے موقع پر جو کلمہ پڑھا تھا وہ اس لیے پڑھا تھا کہ جب مکے والوں نے کلمہ پڑھ لیا تو چلو ہم بھی پڑھ لیں گے, ورنہ اگر کلمہ نہ پڑھا تو پھر ہم قتل کر دیے جائیں گے. تو جان بچانے کے لیے انہوں نے کلمہ پڑھ لیا, بغیر مجاہدے کے ان کو ایمان مل گیا. اب انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد جب ان کو خبر ملی کہ ساری بڑی بڑی طاقتیں اب کلمے والوں کو ختم کرنے کے لیے تل پڑی ہیں, تو عربی قبیلوں نے یہ سوچا کہ اب ہم کو بھی سب یہ بڑی طاقتیں ختم کر دیں گی, ان کے پاس بھاری طاقت ہے, لشکر ہے. تو ان سارے عربی قبیلوں نے بہت سونے, سب نے تو نہیں بہت سونے, اعلان کر دیا کہ ہم نے کلمہ چھوڑ دیا اور ہم مرتد ہو گئے. تو ایک طرف تو عربی قبیلے مرتد, ایک طرف جھوٹی نبوت کا دعویٰ, اور ایک طرف لاکھوں کا مجمع لے کے قیصر روم نکل پڑا. یہ سارے حالات آ گئے مدینہ منورہ پر. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ دین کے کام کرنے والوں پر حالات کا اتار چڑھاؤ آتا ہے. اس اتار چڑھاؤ میں یہ دیکھنا کہ اللہ نے کیا بتایا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے موقع پر کیا بتا گئے, اور صحابہ نے اس موقع پر کیا کیا, بس وہ ہم کریں. تو اللہ سے پھر مدد کی امید رکھے. مدد الہی کا مقابلہ ساری دنیا نہیں کر سکے گی. اب ایسے موقع پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پردہ فرما چکے, اور جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری وقت تھا اس دنیا کا, تو تھوڑی سی طبیعت تھوڑی سنبھل گئی, آپ کی سنبھل گئی. تو حضرت صدیق اکبر جو تھے اجازت لے کر گھر تشریف لے گئے. دوسری جو امہات المومنین تھیں وہ بھی اپنے اپنے حجروں میں تشریف لے گئیں. حضرت عائشہ
تیمارداری کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود تھی. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا کی آخری رات تھی اور سکرات کا وقت تھا اور میں تیمارداری کر رہی تھی اور میرے گھر کے اندر چراغ جلانے کے لیے تیل نہیں تھا اور میں اندھیرے کے اندر تیمارداری کر رہی تھی. روشنی کرنے کے لیے میں نے اپنی پڑوسن سے تیل مانگا تب جا کے روشنی ہوئی. اور اسی حالت میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو پیارے ہو گئے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر خبر پہنچی تو وہ وہاں سے بے چین ہو کر چلے. مجمع حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے حجرے کے سامنے جمع ہو گیا. حضرت عمر بڑے بے چین بے قرار اور حضرت عمر کھڑے ہو کر تقریر کر رہے تھے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی آپ کی روح نہیں نکلی اور آپ یہیں پر ہیں اور جب تک کہ سارے فتنے ختم نہ ہو جائیں جب تک آپ اس دنیا سے نہیں جائیں گے. خبردار کوئی مت کہو کہ حضور چلے گئے, وہ اس تقریر کو کر رہے. حضرت عثمان خاموش بیٹھے, سارا مجمع زار و قطار رو رہا. رسول حضرت صدیق اکبر وہاں پر پہنچے اور اندر تشریف لے گئے حضرت عائشہ کے حجرے میں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بدن مبارک چار پائی کے اوپر تھا. حضرت صدیق اکبر نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور سے چادر جو ہٹائی اور آپ کا چہرہ دیکھا تو انداز لگ گیا کہ آپ کی روح مبارک پرواز کر چکی. حضرت ابو بکر صدیق نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پر بوسا دیا اور یوں کہا کہ طبتا حیم و میتا, آپ دنیا میں ہوں یا آپ دنیا سے تشریف لے جائیں, دونوں حالتوں میں آپ مبارک ہیں. یہ کہہ کر چہرے انور ڈانٹ لیا اور پھر حضرت ابو بکر باہر تشریف لائے اور باہر تشریف لا کر سارا مجمع صحابہ کا زار و قطار رو رہا ہے. آپ نے کھڑے ہو کر سب کی ہمت بندھائی, حالانکہ سارے صحابہ میں سب سے زیادہ صدمہ اگر تھا تو حضرت صدیق اکبر کو تھا, لیکن ایسے موقع پر جمانا بھی ضروری. تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے کھڑے ہو کر دو باتیں بتائیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف رکھتے ہوں تو اور دنیا سے تشریف لے جائیں تو. ہمیں دو باتیں دے کر گئے ہیں, ایک تو اللہ کا دین اور ایک اللہ کے دین کی محنت. یہ دو باتیں ہمیں دے کر گئے ہیں. اگر یہ دو باتیں ہمارے پاس رہی تو اللہ کی مدد جو آپ کی موجودگی میں آتی تھی آپ کے دنیا سے جانے کے بعد بھی اللہ کی وہی مدد آتی رہی. اور پھر آیت کریمہ پڑھی, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہی تو ہیں, خدا تو نہیں. تو اگر آپ اس دنیا سے تشریف لے جائیں تو کیا تم لوگ الٹے پیر پھر جاؤ گے؟ جو آدمی الٹے پیر پھر جائے گا تو وہ اللہ کے دین کو وہ خود تو نقصان نہیں پہنچا سکے گا, لیکن جو قدر کر کے اور دین کے کام پر جان مال لگانی شروع کر دے گا تو اللہ تعالیٰ ایسے قدردانوں کو بہترین بدلا دیں گے. سب کو جمایا, سب کے اندر جماؤ پیدا ہوا.
اب مسئلہ ہاتھ میں لیا کہ اب کیا کرنا. تو سب سے پہلی بات حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہزاروں کا مجمع جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرمانے سے پہلے کہہ چکے تھے کہ انفیزو جیش اسامہ, اسامہ کی جماعت کو روانہ کرو, یہ فرما چکے تھے. سر کے اوپر پٹی باندھ کر آپ منبر پر آ کر یہ بات کہہ چکے تھے. تو حضرت اسامہ کا جو مجمع تھا وہ مدینے سے 7 میل دور جرف کے اندر جا کر ٹھہر رہا تھا. وہ مجمع جا ہی رہا تھا ملک شام کی طرف, اور خبر آئی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرما گئے. تو اس لشکر کے جو ذمہ دار تھے وہ سارے مدینہ منورہ آئے, اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت وجود میں آئی. اور سب سے پہلا مشورہ یہ ہوا کہ حضرت اسامہ کے لشکر کو بھیجا جائے یا نہ بھیجا جائے. تو سب نے ایک زبان ہو کر یہ بات کہی کہ ان حالات میں حضرت اسامہ کے مجمع کو نہ بھیجا جائے. کیوں کہ چاروں طرف سے فتنے کھڑے ہو گئے, تو مدینہ منورہ کی عورتوں اور بچوں کا کیا ہوگا, پھر یہ عورتیں پوری امت کی مائیں ہیں, ان کا کیا ہوگا. سب کی یہ رائے تھی, لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب کے ذہن میں یہ بات ڈالی کہ یہ ہزاروں کا مجمع اگر ٹھہر گیا عورتوں بچوں کی حفاظت میں تو بغیر اللہ کی مدد کے کچھ نہیں ہوگا. جب اللہ کی مدد حنین میں رکی رہی تو 12,000 کا مجمع کچھ نہیں کر سکا. جب احد کے اندر اللہ کی مدد اوپر چلی گئی تو 700 کا مجمع کچھ نہیں کر سکا. آج بھی اگر اللہ کی مدد آسمانوں پر چلی جائے گی تو یہ ہزاروں کا مجمع عورتوں بچوں کے لیے کچھ نہیں کر سکے گا. اور مدد اللہ کی آتی ہے نبی کی بات کے پورا کرنے سے. احد کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات چھوٹ گئی تو مدد اٹھ گئی. اللہ کے پیارے نبی یہ کہہ چکے کہ اسامہ کی جماعت کو روانہ کرو, تو اگر یہ جماعت ہم نے روک دی تو مدد آسمانوں پر رک جائے گی. تو یہ ہزاروں کا مجمع کچھ نہیں کر سکے گا ان لاکھوں کے مقابلے میں. اور اگر یہ مجمع اللہ کے راستے میں بھیج دیا تو پیارے نبی کی بات پوری ہو گئی, تو ہم اللہ کی مدد کا انتظار کریں گے, ہم اللہ کے حکم کو دیکھیں گے, ہم حالات کو نہیں دیکھیں گے. ہم حالات کی وجہ سے احکامات کے اندر تغیر نہیں کریں گے, بلکہ احکامات کو پورا کرنے کے لیے ہم حالات کو برداشت کریں گے. جتنا ہم حالات کو برداشت کریں گے اور حکم خدا کا پورا کریں گے اتنی اللہ کی مدد کی امید ہوگی. یہ تقریر کی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے. پھر لوگوں نے یہ کہا, اور خاص کر کے حضرت عمر نے بھی, کہ حضرت مشورہ کر لیجئے, مشورہ کر لیجئے. مشورہ تو قرآن میں ہے, امرہم شورا بینہم وشاورہم فی الامر. تو حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا کہ جو بات کھلم کھلا حکم آ گیا اس حکم میں کوئی مشورہ نہیں, وہ حکم تو پورا کرنا پڑے گا منسوس. 5 وقت کی نماز کھلم کھلا ہم پر فرض ہے, تو ہم یہ مشورہ نہیں کر سکتے کہ بھئی آج تو ہم تھکن کے مارے 4 وقت کی پڑھ لیں اور کل 6 وقت کی پڑھیں. یہ مشورے کی چیز نہیں. مشورے کی چیز کیا ہے, جہاں کھلا ہوا حکم نہ ہو کہ بھئی یہ آدمی کون سے ملک میں جائے, یہ آدمی کون سے ملک میں جائے, یہ آدمی مقامی کام میں کیا کرے, یہ مشورے کی چیز ہے. لہذا یہ جماعت چلی جائے. پھر لوگوں نے کہا کہ امیر المومنین جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
حکم دیا تھا اس جماعت کے بھیجنے کا اس وقت کے حالات ٹھیک تھے اور آج کے حالات خراب ہیں, تو اس لیے روک لیا جائے مجمع. تو حضرت ابو بکر صدیق نے کہا کہ اس وقت کے حالات ٹھیک تھے, ابھی حالات ٹھیک نہیں, لیکن اس وقت اللہ کی وحی اتر دی تھی اور وحی کا بھیجنے والا اللہ جو ہے وہ آئندہ آنے والے سارے حالات کو زمانوں کو جانتا ہے, اور اس کو سامنے رکھ کر اللہ نے وحی اتاری ہے, اس وحی کے اوپر ہم چلیں گے تو اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہوگی, اور جب اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہوگی تو ساری دنیا کی طاقتیں اور سرمایہ دار خدا کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے. چنانچہ حضرت اسامہ نے لشکر کو بھیج دیا اور مدینہ منورہ کے اندر تقریباً 150-200 کے قریب آدمی رہ گئے. اب ایک معاملہ آیا, عربوں کے قبیلے مرتد ہو رہے ہیں, تو حضرت ابو بکر صدیق نے جمع کیا ان 150-200 کو اور یوں کہا نکلو اللہ کے راستے میں. تو حضرت عمر کھڑے ہوئے اور یوں کہا کہ امیر المومنین, یہ 150-200 کو ان عورتوں کی حفاظت کے لیے آپ رہنے دیجئے, اگر یہ 150-200 نکل گئے تو ان عورتوں بچوں کا کیا ہوگا, جبکہ چاروں طرف سے لاکھوں آ رہے ہیں مدینہ منورہ کو برباد کرنے کے لیے. جب یہ کہا حضرت عمر نے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو باوجود کہ نرم مزاج تھا, لیکن حضرت ابو بکر صدیق میں جوش آیا اور حضرت عمر کے سینے کے اوپر ایک گھوسا مار کر یوں کہا کہ ایک طرف عورتوں اور بچوں کی موت اور حیات کا مسئلہ ہے اور ایک طرف عربی قبیلوں کی جنت اور جہنم کا مسئلہ ہے, جب ان دونوں کا مقابلہ ہوگا تو ہم موت اور حیات کے معاملے کو نمبر 2 پر کر دیں گے اور جنت اور جہنم کے معاملے کو نمبر 1 پر کر دیں گے. ارے دین مٹ رہا ہو تو ہماری زندگی کس کام کی؟ ایون قص الدین و انا حی, دین مٹ رہا اور میں زندہ رہوں تو ہماری زندگی کس کام کی؟ بہت زور سے بات کہی, اس لیے کہ حضرت عمر کے ذہن میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا سے جانا اور اس وقت میں عورتوں کا جو حال تھا, مدینے کا جو حال تھا, وہ حضرت ابو بکر حضرت عمر کے سامنے تھا. حضرت ام سلمہ جو حضور کی پاک بیویوں میں سے ہیں, وہ یہ فرماتی ہیں کہ جب تک رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بدن مبارک چار پائی پر تھا تو ہم دیکھ دیکھ کر تسلی لے رہی تھی, لیکن جب قبر کے کھدنے کے پھاوڑے لگنے لگے اور پھاوڑوں کے چلنے کی آواز آئی اور آپ کے بدن مبارک کو قبر میں اتارا جانے لگا, تو اس وقت ہم ساری عورتیں بے چین اور بے قرار ہو گئیں. ساری عورتیں بے چین اور بے قرار ہو گئیں امہات المومنین. اور جس وقت بدن مبارک کو قبر مبارک میں اتارا اور قبر بن چکی, فجر کی اذان کا وقت ہو چکا تھا, تو حضرت بلال کھڑے ہو کر اذان دینی جب شروع کی ہے اور جب اشہد ان محمد رسول اللہ اس پر جب پہنچے ہیں تو چیخیں نکل گئی لوگوں کی کہ اللہ آج تک ہم اشہد ان محمد رسول اللہ سنتے تھے, تو ہم انتظار کرتے تھے کہ حضرت عائشہ کے حجرے سے اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے اور ہم کو آ کر نماز پڑھائیں گے. آج کا پہلا دن یہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم قبر مبارک میں ہیں اور ہم اشہد ان محمد رسول اللہ سن رہے ہیں اور نماز کوئی اور پڑھائے گا. پورے مدینے میں کوہرام مچ گیا. حضرت عمر کے سامنے سارا منظر تھا, اس لیے حضرت عمر یہ کہتے تھے کہ یہ 150-200 آدمی ان عورتوں اور بچوں کے تسلی کے واسطے لے جائیں,
اس لیے کہ اس وقت بھیانک منظر قائم ہو چکا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے تشریف لے جانے کا. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اتنی بے چین تھی حضور کے تشریف لے جانے پر کہ حضرت فاطمہ کہا مار کے ہنسی نہیں ہے, ایک ہی بیٹی رہ گئی تھی, باقی تو ساری بیٹیاں آپ کے زمانے میں ہی اللہ کو پیاری ہو گئی, بیٹا آپ کا ایک بھی نہیں تھا, ابھی ایک بیٹی حضرت فاطمہ رہ گئی. تو حضرت فاطمہ کی بے چینی اتنی تھی کہ وہ ایک بات حضور کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد ایک شعر انہوں نے پڑھا حضرت فاطمہ نے, وہ ذرا سننے جیسا ہے کہ حضور کے تشریف لے جانے پر ساری امت پر صدمہ تھا, لیکن حضرت فاطمہ تو بیٹی تھی ان پر کتنا صدمہ تھا. حضرت فاطمہ یہ کہتی ہے سبت علیہ مصائب اللو انہا, سبت علیہ مصائب اللو انہا, سبت علل ایام سرن لیالیا, میرے اوپر وہ مصیبتیں پڑی ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے چلے جانے پر. حضرت فاطمہ کہتی میرے اوپر وہ مصیبتیں پڑی ہیں کہ اگر یہ مصیبتیں دن پر پڑتی تو دن بھی رات بن جاتا. سبت علیہ مصائب اللو انہا, سبت علل ایام سرن لیالیا. اور اس کے بعد والا شعر اس سے بھی زیادہ درد بھرا ہے, ماذا علی من شم تربت احمدی, ماذا علی من شم تربت احمدی, اللہ یشم مد الزمان غوالیا, ماذا علی من شم تربت احمدی, اللہ یشم مد. جس کو اللہ نے پورے عالم کے لیے نبی بنا کر بھیجا, طائف کے اندر ظاہر کے اندر کوئی پرسان حال نہیں, اور بے ہوشی کی حالت میں عتبہ کے باغ میں لا کر آپ کو لٹا کر پانی کا چھڑکاؤ کیا, تب جا کے آپ کی آنکھ مبارک کھلی, تو وہاں پر فرشتہ آیا ہوا اور حضرت جبریل آئے ہوئے, اگر کہہ دو تو دونوں طرف کے پہاڑوں کو ملا دیں تاکہ ختم ہو جائیں, لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کیا کہ اگر یہ نہیں مانتے تو ہو سکتا ہے ان کے اولاد مانے. آپ نے بدعا نہیں کی, بدعا نہیں کی, اور اس مجاہدے اور اس قربانی اور تکلیف کا نتیجہ یہ نکلا کہ یہ جو طائف کے قبیلہ ثقیف والے تھے ان کی نسل میں محمد بن قاسم رحمت اللہ علیہ پیدا ہوئے, یہ بنی ثقیف کے ہیں, اور یہ محمد بن قاسم رحمت اللہ علیہ ہند اور سندھ میں آئے مجمع لے کر, اور ان کے ہاتھوں اللہ کا دین ہند اور سندھ میں پھیلا. آج ہم کروڑوں ہندوستان اور پاکستان اور بنگلہ دیش اور برما کے جتنے بھی مسلمان ہیں ہمارے اسلام کے اندر حضرت محمد بن قاسم ثقفی رحمت اللہ علیہ کی کوششوں کا حصہ ہے, اور حضرت محمد بن قاسم طائف کے رہنے والے بنی ثقیف کی اولاد میں, تو ہم ہندوستان پاکستان والوں کو اور بنگلہ دیش والوں کو جو اسلام ملا ہے یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طائف کی قربانیوں پر ملا ہے. ان قربانیوں کے اندر ظاہر میں تو دکھائی نہیں دیتا کچھ, لیکن اندر ہدایت بھری ہوئی ہوتی اور اندر مدد بھری ہوئی ہوتی. تو حضرت صدیق اکبر کے سامنے ساری بات تھی کہ اس دین کے لیے کیا کیا تکلیفیں اٹھائی گئیں, اسی پاکیزہ دین کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک کے دروازے پر جاتے تھے, اور لوگ آپ کو دھکا مارتے تھے اور آپ گر پڑتے تھے, اور بار بار آپ لوگوں کے سامنے جاتے تھے, اور آپ بار بار جا کر اپنی
عمل سے اور حال سے گویا اس بات کو ثابت کرتے تھے کہ تم نے تو میرے کو دھکا مار دیا, تم نے تو میرے کو دھکا مار دیا, میں اللہ کا سچا نبی دوبارہ تمہارے پاس آیا ہوں, تم میرے پاکیزہ طریقے کو لے لو تاکہ قبر میں اور جہنم میں فرشتے تم کو دھکا نہ مارے. میں سچا نبی ہوں, مرنے کے بعد والی زندگی بتا رہا ہوں. میرے محترم دوستو, ہم لوگوں کو بڑا صدمہ ہے اس بات کا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنے دھکے پڑے, لیکن وہ دھکا مارنے والے تو دشمن تھے. جس پاکیزہ طریقے اور پاکیزہ دین کے لیے آپ نے دھکے کھائے, آج وہ پاکیزہ طریقہ اور پاکیزہ دین اس مسلمان کے گھر سے دھکے کھا رہا ہے, اس مسلمان کے کاروبار سے دھکے کھا رہا ہے, اس مسلمان کی شادی سے دھکے کھا رہا ہے. وہ پاکیزہ طریقہ اور پاکیزہ دین اور سنت مسلمان کے چہرے سے دھکے کھا رہی ہے اور مسلمان کے لباس سے دھکے کھا رہی ہے, جس پاکیزہ طریقے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دھکے کھائے. یہ زیادہ صدمے کی بات ہے. وہ دھکا مارنے والے تو دشمن تھے, اور یہ تو کلمہ پڑھنے والا ہے. جس پاکیزہ دین کے لیے آپ نے دھکے کھائے ہیں, وہ پاکیزہ دین آج مسلمان کے گھر اور کاروبار اور شادی اور چہرے اور کپڑوں سے دھکے کھا رہا ہے. یہ زیادہ رونے کی چیز ہے. جیسے کوئی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یتیمی کی حالت میں دودھ پلانے کو کوئی عورت تیار نہیں تھی کہ اس یتیم کے باپ تو ہے ہی نہیں, ہمیں انعام کون دے گا, تو یتیمی کی حالت میں حضرت حلیمہ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی گود میں لیا اور سینے سے لگایا اور برکتیں ہی برکتیں ظاہر ہو گئیں. آج حضور کا دین یتیم بن چکا ہے. اس یتیم دین کو جو بھی اپنی گود میں لے گا اور جو اپنے سینے سے لگائے گا اور پوری دنیا میں جا کر پیش کرے گا, تو جو برکتیں حضرت حلیمہ کے گھر آئی ہیں, یہ برکتیں ہر اس آدمی کے گھر میں آئیں گی کہ جو اس یتیم دین کو اپنے سینے سے لگا لے اور اپنی گود میں لے لے اور جا جا کر اس یتیم دین کو دنیا والوں کے سامنے پیش کرے. یہ ایک موقع ہے. حضرت صدیق اکبر کے ذہن میں یہ تھا کہ کس قدر بے کسی اور بے بسی میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر والوں کو ڈالا اس پاکیزہ دین کو زندہ کرنے کے لیے. آپ رات کے وقت چپکے سے نکل گئے, صدیق اکبر چپکے سے نکل گئے, اور آپ کی صاحبزادیاں اور گھر والے مکے میں ہیں, جبکہ چاروں طرف سے مار پڑ رہی. آپ مدینہ منورہ تشریف لے گئے, اور پھر آپ نے اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آدمی بھیجے دو تاکہ عورتوں کو بچوں کو لے آؤں. یہاں پر مکہ مکرمہ میں حضرت فاطمہ کو لیا, اور اسی طرح حضرت ام کلثوم کو لیا, وہاں حضرت ابو بکر صدیق کے گھر سے حضرت عائشہ کو لیا, حضرت اسماء کو لیا, حضرت ابو بکر صدیق کی بیوی کو لیا, اور یہ قافلہ مکہ مکرمہ جیسا شہر چھوڑ کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہاں سے نکل رہا ہے, پوری دنیا کی انسانیت کے غم کو لیے ہوئے کہ تاکہ پوری دنیا کے انسان جہنم کے عذاب سے بچے اور جنت والے راستے پر جائیں, اس کے لیے پورا گھرانہ اجڑ کر جا رہا ہے. راستے کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو اونٹ تھا وہ ایک دم سے بتکا اور اونچا ہو گیا, اور حضرت عائشہ گرنے کے قریب ہو گئی, اور بالکل چھ سات سال کی بچی ہے. ان کی ماں چیخے مار دے رہی, ہائے میری بیٹی کا کیا ہو گیا, ارے میری بیٹی گر جائے گی. یہ سارا منظر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو مدینہ منورہ میں ہے, دو بیٹیاں مدینے کے راستے میں ہیں, ایک بیٹی حضرت رقیہ یہ حضرت عثمان کے ساتھ حبشے میں گئی, اور ایک بیٹی حضرت زینب شادی ہو چکی تھی, سب سے بڑی بیٹی حمل ٹھہر چکا تھا, یہ مکہ مکرمہ میں ہے.
और पूरा घर चित्तर बित्तर हो रहा है, ताकि पूरी दुनिया के कयामत तक आने वाले इंसान जो है ये राह रास्त पर आकर दुनिया में अमन अमान और मरने के बाद इन्हें जन्नत मिले, इसके लिए सारा घर कुर्बान हो रहा है। ये दोनों बेटियां मक्का मदीना मुनव्वरा पहुंच गई, लेकिन हजरत ज़ैनब घर रह गई, मक्के में रह गई, सारे जालिमों के बीच में शादी हो चुकी थी। हजरत ज़ैनब चुपके से मक्का मुकर्रमा से ऊंटनी पर बैठकर निकल गई कि मैं भी पहुंच जाऊं मदीना। मक्के के जालिमों को मालूम हो गया, तो ये मक्के के जालिम जो थे ये बाहर निकले और हजरत ज़ैनब बिल्कुल अकेली, और ये सारे चारों तरफ से घेरे में ले लिया। अल्लाह के प्यारे नबी की चहेती बेटी हमल की हालत में है, और चारों तरफ से घेरे में लिया, और घेरे में लेकर इन जालिमों ने क्या किया, बर्छा लेकर हजरत ज़ैनब के पेट पर मारा, अल्लाह के प्यारे नबी की पेट बेटी के पेट पर मारा। वो जो हमल था वो साकित हो गया, और हजरत ज़ैनब ऊंटनी के ऊपर से लुढ़कती हुई टेकरी के ऊपर गिरी, और टेकरी के ऊपर से लुढ़कती हुई जमीन के ऊपर गिरी। एक तरफ तो खंजर का खून चालू और एक तरफ हमल के गिरने का खून चालू। नबी की बेटी खून के अंदर लथपथ, कोई डिस्पेंसरी वहां पर नहीं, चारों तरफ दुश्मन खड़े हुए हैं, और हजरत ज़ैनब तड़प रही। ये सारी तकलीफें पूरी दुनिया के बसते वाले इंसानों के गम के अंदर उठाई जा रही। इसी खून के अंदर लथपथ हजरत ज़ैनब को बुला वापस मक्के ले गए, और चंद दिनों के बाद फिर इन्हें छुट्टी दी। तो हजरत ज़ैनब मदीना मुनव्वरा इसी हालत में, जख्म की हालत में पहुंची। रसूल करीम सरसम के कलमे मुबारक पर क्या बीती होगी, और इसी जख्म में हजरत ज़ैनब का इंतकाल हुआ, और रसूल पाक सरसलम ने अपने हाथों हजरत ज़ैनब को दफन किया। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक के जहन में यह था कि जिस पाकीज़ा दीन के लिए इतनी कुर्बानियां दी गई, आज वो पाकीज़ा दीन अरबों के अंदर से उजड़ रहा है, तो एक तरफ इन औरतों की मौत और हयात का मसला है, और एक तरफ अरबी कबीलों की जन्नत और जहन्नम का मसला है। हम जन्नत और जहन्नम के मसले को नंबर एक पर रखेंगे, और हम इन औरतों की मौत और हयात के मसले को नंबर दो पर रखेंगे। और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला उन्होंने यहां तक ये बात बताई कि अगर हम लोग अल्लाह के रास्ते में चले गए और मदीना मुनव्वरा पर हमला हो गया, और जितनी उम्महातुल मोमिनीन है इनको शहीद कर दिया गया, और मुझ अमीरुल मोमिनीन को भी शहीद कर दिया गया, और हमारी लाशों के दफन करने वाले मदीने में कोई न रहा, और सारे मदीने में सन्नाटा छा गया, यहां तक के जंगल के भेड़िए और जंगल के कुत्ते आकर उम्महातुल मोमिनीन की लाशों को नोच कर खाएं, और मुझ अमीरुल मोमिनीन की लाश को नोच कर खाएं, मैं इसे गवारा करूंगा, लेकिन अल्लाह का दीन मिट रहा हो इसे मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। अगर तुम लोग तैयार नहीं हो तो मैं अकेला जाऊंगा, क्योंकि मेरे साथ मेरा अल्लाह है। सारा मजमा निकल गया अरबी कबीलों के पास। यहां मदीना मक्का मुकर्रमा में तीन रातें ऐसी गुजरी हैं कि सिर्फ औरतें, और चारों तरफ से हमले की खबरें। इस कदर मुजाहदात जब इन्होंने किए हैं, और फिर जो अल्लाह की मदद आई
تو وہ قیصر روم جو تھا نا اس کے اوپر روپ پڑا تو مدینے پر حملہ کیے بغیر واپس. جو عربی قبیلے تھے ان کے اوپر روپ پڑا تو یہ سارے کے سارے پھر انہوں نے کلمہ پڑھ دیا. اور وہاں جو مسلمہ کذاب تھا اللہ پاک نے زہریلے پھوڑے کا آپریشن کر دیا اور اسے ختم کر دیا. اور جتنا دین مٹ رہا تھا اب دھیمے دھیمے دین زندہ ہونا شروع ہوا. میرے محترم دوستو, اب میں اپنے بیان کو اس کے اوپر ختم کرتا ہوں کہ اس اللہ کے دین کے لیے اگر ہم لوگوں نے محنتیں اور کوششیں کی تو پہلا مرحلہ تو آئے گا وجود دعوت کا. جب ہم دعوت کے کام کو کام بنائیں گے تو دوسرا مرحلہ آئے گا وقفہ تربیت کا, جس کے اندر کبھی حالات طبیعت کے موافق اور کبھی خلاف, ان دونوں کے اندر نبوی طریقے پر جمنا, یہ دوسرا مرحلہ. جب مجاہدے والے مرحلے سے پار ہوں گے تو تیسرا مرحلہ آئے گا اظہار نصرت کا, یعنی اللہ کی غیبی مدد آئے. اور جب اللہ کی غیبی مدد آ جائے گی تو چوتھا مرحلہ آئے گا فیصلہ قدرت کا. اور فیصلہ قدرت کے اندر دو باتیں ہیں, جن لوگوں کے اندر انصاف ہے بے دینوں اور بے ایمانوں میں تو وہ تو سارے ایمان والے بنیں گے, اور جو بے دین اور بے ایمان ہر دھرمی والے اور ضدی ہیں تو وہ ایمان پر نہیں آئیں گے بلکہ وہ رکاوٹ بننے کے لیے چھا جائیں گے, بھلے آدمیوں پر چھا جائیں گے, اور پھر ان پر پڑے گی خدا کی مار. یہ چار مرحلے یاد رکھو, پہلا مرحلہ وجود دعوت, دوسرا مرحلہ وقفہ تربیت جس کے اندر خوب مجاہدات آتے ہیں, اس کے بعد تیسرا مرحلہ اظہار نصرت اللہ کی غیبی مدد. اور جب اللہ کی غیبی مدد آ جائے گی تو پھر چوتھا مرحلہ یہ ہوگا کہ پوری دنیا میں جتنے بے دین اور جتنے بے ایمان اور جتنے خراب لوگ ہیں ان کے دو حصے ہو جائیں گے. ایک حصہ تو انصاف والوں کا ہوگا, وہ انصاف والے یہ تو سارے کے سارے ایمان والے اور دین والے بن جائیں گے, اور قومیں کی قومیں اور ملک کے ملک ایمان کی طرف آتے چلے جائیں گے انشاءاللہ. اور تمہارے کانوں پر خبریں آئیں گی کہ فلاں قوم ایمان والی بنی اور فلاں ملک ایمان والا بنا. لیکن جو لوگ بے دین اور بے ایمان ہر دھرمی والے اور ضدی ہیں وہ نہیں مانیں گے بلکہ رکاوٹ ڈالنے کے لیے چھا جائیں گے بھلے آدمیوں پر. جب وہ چھا جائیں گے تو پھر ان پر پڑے گی خدا کی مار اور اللہ انہیں تباہ اور برباد کر دیں گے. دو مثالیں دے رہا ہوں پھر بیان کو ختم کرنا ہے. ایک مثال تو پانی کی, دوسری مثال آگ کی. آسمان سے جب پانی برستا ہے تو زمین کے اوپر جو کوڑا کباڑا ہے, جب نالیاں اور نالے چلتے ہیں نا بارش کے پانی سے, تو نیچے والا کوڑا کباڑا پانی کے اوپر پھیل جاتا ہے اور چھا جاتا ہے. اسی طرح جب اللہ کے دین کی محنت ہوگی اور لوگ جوگ در جوگ ایمان کی طرح متوجہ ہوں گے تو جو خراب لوگ ہوں گے ضدی, وہ لوگ رکاوٹ ڈالنے کے لیے دین کے کام کرنے والوں پر کوڑے کباڑے کی طرح چھا جائیں گے. اسی طرح دوسری مثال, سونے چاندی کا زیور بنانا ہے یا تانبے پیتل کا برتن بنانا ہے تو اسے آگ میں تپایا جاتا ہے. جب آگ میں تپاؤ گے تو سونے چاندی اور تانبے پیتل کے اوپر میل کچیل چھا جائے گا. اسی طرح
جب دین کا کام ہوگا اور دین پھیلنے لگے گا تو غلط لوگ غصے میں آئیں گے اور غصے میں آ کر کوڑے کباڑے کی طرح چھا جائیں گے بھلے آدمیوں پر اور میل کچیل کی طرح چھا جائیں گے اور پھر نتیجے میں وہ کوڑا کباڑا پھینک دیا جائے گا میل کچیل پھینک دیا جائے گا اور پانی نالوں اور نالیوں کا باقی رہے گا اور سونا اور چاندی تانبا اور پیتر باقی رہے گا. اسی طرح رکاوٹ ڈالنے والے خراب لوگ کوڑے کباڑے کی طرح پھینک دیے جائیں گے اور جو دین کے کام کرنے والے صحیح لوگ ہیں وہ دنیا کے اندر باقی رہیں گے. اور یہ ہر زمانے میں اللہ نے کیا ہے. جب لوگ صحیح بن گئے بنی اسرائیل کے تو فرعون حامان اس کا لشکر کوڑے کباڑے کی طرح ان بھلے آدمیوں پر چھا گیا. اسی طرح مکہ مکرمہ میں جب کام شروع ہوا تو مکے کے بے ایمان بدر کے اندر آ کر چھا گئے, خندق میں آ کر چھا گئے, بنو نذیر, بنو قینقاع, بنو قریظہ اس کے یہودی چھا گئے. دور صدیقی اور فاروقی میں جب کام خوب ہونا شروع ہوا تو قیصر اور کسرا اور ان کا بھاری مجمع خراب لوگوں کا کوڑے کباڑے اور میل کچیل کی طرح صحابہ کے اوپر چھا گیا. اور آخری زمانے کے اندر جب دین کے کام کرنے والے ہوں گے بے کس اور بے بس بنی اسرائیل کی طرح اور صحابہ کی طرح, لیکن جو طاقت والا دجال ہوگا وہ چھا جائے گا کوڑے کباڑے کی طرح, اور اخیر کے اندر یاجوج ماجوج آ کر چھا جائیں گے. یہ ہمیشہ سے کوڑا کباڑا چھاتا ہے اور چھائے گا, لیکن اخیر میں کیا ہوگا, یہ کوڑا کباڑا اور میل کچیل پھینک دیا جائے گا. قیصر کسرا بھی پھینک دیے گئے, فرعون لشکر بھی پھینک دیا گیا, اور دجال کو پھینک دینے کے لیے عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے اتریں گے اور وہ آ کر باب لدھ پر آ کر اسے ماریں گے. اور وہ باب لدھ اب تک فلسطین میں ہے اور وہاں مسجد بار جماعتیں بنی ہوئی ہیں اور کام ہو رہا ہے جہاں دجال مارا جائے گا, جہاں دجال کے ساتھی بھی ہیں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھی بھی ہیں جن کی نسلیں چلیں گی. پھر اخیر کے اندر یاجوج ماجوج آئیں گے اور کوڑے کباڑے کی طرح چھا جائیں گے, اور دین کے کام کرنے والے عام طور پر بے کسی اور بے بسی میں ہوں گے اور پہاڑ کے غاروں میں ہوں گے, جا کر چھپ جائیں گے. اور یہ یاجوج ماجوج انسانوں کی تعداد سے زیادہ تعداد ان کی ہوگی, کئی گنا زیادہ, طاقت میں بھی بھاری بھرکم. ایک ایک بڈھا یاجوج ماجوج کا اس وقت تک نہیں مرتا جب تک 1000 فسادی نوجوان اس کی اولاد میں پیدا نہ ہو جائیں, ان کی لمبی لمبی عمریں. اور جب وہ آئیں گے دنیا میں تو جتنے خراب لوگ ہیں سب کو ختم کر دیں گے, کیونکہ یہ زیادہ خراب ہوں گے. اللہ تعالیٰ زیادہ خراب لوگوں کو کم خراب لوگوں کو پیٹنے کے لیے مقرر کرتا ہے, یہ زیادہ خراب ہوں گے, سب کو ختم کریں گے. کوئی طاقت یاجوج ماجوج کا مقابلہ نہیں کر سکے گی. چاند پر پہنچنے والوں کو بھی ختم کریں گے اور ایدمی طاقت والوں کو بھی ختم کریں گے. اور جو دین ایمان والے ہوں گے بڑے بے کس اور بے بس, یہ پہاڑ کے غاروں میں چھپ جائیں گے. اور یہ یاجوج ماجوج پوری دنیا میں کودیں گے اور پھاندیں گے, اچھلیں گے, بیت المقدس کے پہاڑ کے اوپر چڑھ جائیں گے اور پھر تیر ڈالیں گے آسمان کی طرف. اللہ میاں تیر کو خون والا بنا دیں گے اور بھیجیں گے تو یہ اور زیادہ کودیں گے اور فخر میں آئیں گے کہ آسمان میں بھی خون بہا دیا. پوری دنیا پر چھائے ہوئے ہوں گے یاجوج ماجوج.
لیکن یہ بے کس اور بے بس کمزور دین ایمان والے یہ پہاڑ کے غاروں میں ہوں گے, اور ان کا کام کیا ہوگا؟ اللہ کے سامنے آنسوؤں کا بہانا اور بل بلا گر گرا کر دعاؤں کا مانگنا. پھر اللہ تعالیٰ ان کوڑے کباڑوں کو پھینک دیتا ہے, یاجوج ماجوج کے ختم کرنے کے لیے چھوٹی چھوٹی پھنسیاں ان کی گردنوں پر اللہ پیدا کر دے گا اور تھوڑی دیر میں سب مر جائیں گے. دجال تو 40 دن رہے گا, یاجوج ماجوج تو تھوڑے دنوں میں ختم, اور ایک جانور آگے پھینک دے گا کہیں لے جا کر, اور اس کے بعد پہاڑ کے غار سے یہ ایمان والے نکلیں گے. تو ان کی دعاؤں پر اتنی بڑی پریشانی اللہ نے پھینک دی, اور برکت کتنی آئے گی؟ بارش برسے گی تو ایک بکری کا دودھ پوری جماعت پیٹ بھر کے پیے گی, اور ایک انار پوری جماعت پیٹ بھر کے کھائے گی, اور اس کا چھلکا چھتری کی طرح اڑا جائے گا. تو ایک طرف برکت کے دروازے کھلے, پریشانی ختم ہوئی, اور پوری دنیا میں اسلام ہی اسلام ہوگا. اس لیے یاد رکھو کہ جب دین کا کام ہو کر جب دین پھیلے گا تو خراب لوگ رکاوٹ ڈالنے کے لیے چھا جائیں گے, اور گھبرانا مت, اللہ اس کوڑے کباڑے کو پھینک دے گا. یہ قرآن میں ہے, میں نہیں کہتا. آیت سنا دوں. انزل من السماء ماء فسالت اودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. آسمان سے اللہ نے پانی برسایا, نالیاں اور نالے چلنے لگے, نیچے کا کوڑا کباڑا اوپر چھا گیا. اب دوسری مثال, وَمِمَّا يُوقِدُونَ عَلَيْهِ فِي النَّارِ ابْتِغَاءَ حِلْيَةٍ أَوْ مَتَاعٍ زَبَدٌ مِثْلُهُ. وہ جو آگ جلائی تانبے پیتر اور سونے چاندی کے نیچے, تو اوپر محل کچیل چھا گیا. پھر اللہ کیا کہتے ہیں؟ کذالک یضرب اللہ الحق والباطل. اللہ تعالی صحیح پاکیزہ زندگی کی مثال دیتا ہے پانی اور سونے چاندی کی, اور خراب لوگ ضدی عنادی جو چھا جاتے ہیں ان کی مثال دیتا ہے کوڑا کباڑا اور میل کچیل کی. پھر آگے کیا کہتے ہیں اللہ؟ فَأَمَّا الزَّبَدُ فَيَذْهَبُ جُفَاءً. وہ کوڑا کباڑا اور میل کچیل یہ تو پھینک دیا جاتا ہے. وَأَمَّا مَا يَنفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ. اور لوگوں کو نفع پہنچانے والا پانی, سونا چاندی اور پاکیزہ زندگی نبیوں والی, اس کو اللہ تعالیٰ زمین پر باقی رکھتا ہے. کذالک یضرب اللہ الامثال. اللہ اسی طرح مثالیں دے دے کر سمجھاتا ہے. میری تو رائے یہ ہے کہ آج تو ٹھان لو جب تک دنیا میں زندہ رہنا, انشاءاللہ اس دعوت کے کام کو کام بنا کر زندہ رہنا ہے. ارے انشاءاللہ کہہ دو, اور خراب لوگ جو چھا جامے تو گھبرا مت جائیے, ہر زمانے میں چھا گئے. اور جو بھلے لوگ ہیں بے کثیر بے بسی میں ہوتے ہیں اکثر و بیشتر, بنی اسرائیل بھی کمزور, صحابہ کمزور, آخری زمانے والے کمزور, ہم بھی کمزور, لیکن ہمارا اللہ کمزور نہیں, وہ بڑا طاقت والا. یہ کوڑا کباڑا جو چھا رہا ہے گھبرانا مت, لیکن ایک شرط یاد رکھیو, نیچے پانی ہو اور اوپر کوڑا کباڑا ہو تو کوڑا کباڑا پھینک دیا جائے گا, لیکن اگر نیچے بھی کوڑا کباڑا ہو دین کے نام پر
और दीन के काम पर कूड़ा कबाड़ा ही जमा हो रहा हो, इखलास वाले न हो, तो फिर याद रखना नीचे भी कूड़ा कबाड़ा ऊपर भी कूड़ा कबाड़ा, तो फिर नीचे वाले नीचे रहेंगे और ऊपर वाला कूड़ा कबाड़ा ऊपर ही रहेगा, फिर वो फेंका नहीं जाएगा। फेंका कब जाएगा? जब नीचे का पानी फिल्टर हो जाए, साफ हो जाए। और दीन के काम करने वाले कूड़ा कबाड़ा कब बनते हैं? जब इनके अंदर दो बातें आ जाए, एक तो दुनिया तलबी और एक खुद गर्जी। जब ये दो बातें आती हैं तो फिर ये दीन के काम करने वाले भी कूड़ा कबाड़ा बन गए। ये नीचे कूड़ा कबाड़ा और वो ऊपर कूड़ा कबाड़ा, फिर ऊपर वाला ऊपर, नीचे वाला नीचे। इसलिए फिल्टर करना होगा, दुनिया तलबी निकालकर, खुद गर्जी निकालकर, कुर्बानियों पर जब खड़े हो जाएगी उम्मत तो इंशाअल्लाह इन मुजाहदों में हिदायत भी छुपी हुई है और इन मुजाहदों में अल्लाह की मदद भी छुपी हुई है। इसलिए मेरे मोहतरम दोस्तों, आज की इस तारीख में मैं और तुम ये नियत करें कि जब तक हमें दुनिया में रहना है इंशाअल्लाह, दावत के काम को अपना काम बनाकर जिंदा रहना है, और सिर्फ हम नहीं बल्कि हमारी बीवियां, लड़के लड़कियां, पोते पोतियां, नवासे नवासियां, बम्बे दामाद, भाई बहन और माँ बाप जिनके जिंदा हो, और कयामत तक की आने वाली नस्लें, बल्कि पूरी उम्मत और इनके कयामत तक की आने वाली नस्लें हुजूर पाक सरसम के काम को अपना काम बनाकर जिंदा रहेंगे। और ये तकरीबन 125 करोड़ की मकदार है। जब ये इस पाकीज़ा काम को काम बनाएगी तो बाकी जो बगैर कलमे वाले हैं वो कितने? 125 करोड़। तो फिर एक के हिसाब में तीन आएंगे, तो एक आदमी तीन को अल्लाह की तरफ खींचे कोई ज्यादा मुश्किल नहीं, इंशाल्लाह खींच लेंगे। और फिर भी कोई जिद्दी और हठधर्मी बाकी रह गया तो फिर ऐसे जहरीले फोड़ों का अल्लाह मियां खुद ऑपरेशन कर देंगे। इसलिए मेरे मोहतरम दोस्तों, अब हिम्मतें कर करके अपनी कुर्बानियों को बढ़ाओ। जैसे बदर वाले आए तो थे तिजारती काफिले को गिरफ्तार करने, मुकाबला पड़ गया पूरे लश्कर का, तेरे जम गए, अल्लाह की मदद आई। इसी तरह आप हजरात आए तो थे तीन दिन गुजारने, लेकिन मुकाबला पड़ गया तीन चिल्ले का, तो आप जम जाओ, मदद इलाही ले लो। मूसा अलैहिस्सलाम गए तो थे आग लेने, लेकिन मिल गई पैगंबरी और दीन का काम, ले लिया मदद अल्लाह की आग।